والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالًا كثيرًا ونساءً واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. علماء کرام، بزرگان دین، نوجوان ساتھیو، دینی ماں اور بہنوں، ہم نے سورہ فصلت کی چند آیات آپ کے سامنے پڑھی ہے، 33 سے لے کر کے 36 تک، اور آج انشاءاللہ انہی آیات پر ہم اختصار کے ساتھ گفتگو کریں گے. دعا کرو کہ اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے. الحمدللہ یہ امت جو ہے یہ امت خیر ہے، یہ امت جو ہے اس امت کا لقب اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں امت خیر رکھا ہے، کنتم خیر امہ وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا. تم کو اللہ نے خیر امت بنایا ہے، اللہ تعالیٰ نے تم کو امت وسط یعنی اعلیٰ درجے کی امت بنایا ہے. بہت سارے انبیاء نے تمنا کی تھی کہ اللہ مجھے اس امت میں پیدا کیا جاتا. سنن ترمذی کی حدیث اور مسند احمد بن حنبل کی، نبی علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ رب العالمین قیامت کے دن حشر کے میدان میں آدم علیہ السلام کے زمانے سے لے کر کے رہتی دنیا تک قیامت تک جتنے جنتی ہوں گے، ہر آدم کے زمانے سے، کسی ایک صدی اور ایک نبی کے نہیں، ایک علاقے کے نہیں، آدم علیہ السلام کے زمانے سے لے کر کے قیامت تک آنے والے کلمہ گو مسلمانوں میں جتنے بھی جنتی ہوں گے، حشر کے میدان میں اللہ 120 صفوں میں ان کو کھڑا کرے گا. 120 صفیں ہوں گی پورے جنت. اب کتنی بڑی صف ہوگی، ہو ماشاءاللہ، کیا پوچھنا. 120 صفیں ہوں گی. پھر آپ نے فرمایا 120 صفوں میں 80 صفیں صرف ہماری امت کی ہوگی. اللہ، 80 امتیں صفیں صرف میرے امت کی ہوگی. اب انبیاء تو باقی بچے 1,23,999، یہی کہیں گے، کہتے ہیں 1,24,000 آئے تھے انبیاء، چلو مان لیا 1,24,000 میں سے. اب ذرا سوچو، ابھی ایک امت نکال لی گئی تو کتنے بچے؟ 1,23,999
99, اللہ اکبر. اور امتیں کتنی بچی ہیں اور صفیں کتنی باقی بچی ہیں؟ 40. ایک امت کو ایک صف بھی نصیب نہیں ہے. اب سوچو یہ پورے جو امتی ہوں گے 123,999 جتنے ہوں گے ان میں سب کو تقسیم کس میں کیا جائے گا؟ 40 صفوں کے اندر. اب کتنا نصیب ہے؟ اور 80 صف تو یہ امت لے کے جائے گی. اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرو کہ اس نے ہمیں اور آپ کو ایسے نبی کی امت میں پیدا کیا. بلکہ ایک حدیث اور سنائیں تاکہ ہمیں اپنا مقام, ہم خیر امت ہیں, عام امتیوں کی طرح نہیں, ہم خیر امت ہیں. کسی امت کو اللہ نے خیر امت کا لقب نہیں دیا صرف اس امت کو. صحیح ہے ان کی روایت آپ لوگوں نے سنا ہوگا کہ نبی علیہ السلام اختصاراً بیان فرماتے ہیں, مجھے دکھایا گیا کہ ایک نبی, ایک آدمی جنت میں جا رہا ہے. اللہ نے پوچھا جانتے ہو؟ میں نے کہا نہیں. تو اللہ نے فرمایا یہ فلاں نبی ہیں, زندگی بھر محنت کی لیکن ایک امتی بھی نہ بنا, وہ اکیلے جنت میں جا رہے. ایک نبی کو دیکھا, ایک آدمی کو جنت میں جا رہا, اس کے ساتھ ایک آدمی ہے. اللہ نے فرمایا یہ نہیں, اللہ نہیں جانتا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا یہ فلاں نبی ہیں, زندگی بھر محنت کیے, صرف ایک آدمی مسلمان ہوا تھا. پھر ایک آدمی کو دیکھا جنت میں جا رہا, وہ بھی نبی ہیں, صرف دو آدمی. اللہ نے فرمایا دو ہی آدمی ایمان لائے تھے. چلو 9 آدمی, 10 آدمی بہت چلے جا رہے ہیں, فلاں نبی ہیں, فلاں نبی ہیں, فلاں نبی. اللہ رسول نے فرمایا اتنے میں نے دیکھا کہ بہت بڑی جماعت ایک نبی کے ساتھ جنت میں جا رہی ہے. ہم نے سوچا ہمارے امتی ہوں گے یہ. یعنی ابھی تک جتنے جنتی گئے تھے نبی کے ساتھ وہ انگلیوں پر گنے جا سکتے تھے, ابھی جو گئے ہیں ان کی تعداد انگنت نظر آئے, پورا میدان بھرا ہوا. بڑا خوش ہوا کہ میں ہوگا اور یہ ہمارے امتی ہوگی. اللہ نے فرمایا نہ آف ہے, نہ آف کی امتی, یہ موسیٰ ہے ان کے ساتھ جنت میں جانے والے, ان کے امتی ہیں. میں نے سوچا سب سے بڑی جماعت یہ تھی ہمارے نصیب میں, موسیٰ کے نصیب میں. پھر تھوڑی دیر میں ہم نے دیکھا کہ ایک بہت بڑی جماعت, یہاں تک کہ پورا افق بھر گیا. افق, افق کس کو کہتے ہیں؟ آفاق. افق کہتے ہیں یہ مشرق مغرب, شمال اور جنوب, ایک سمت سے لے کر کے دوسرے سمت کا جو کنارہ فاصلہ, اس کو کہا جاتا ہے افق. آئی بات سمجھ؟ صرف برطانیہ نہیں, یہاں اس جہاں تک یہ دنیا ہے اللہ نے آسمان بنایا ہے, وہاں سے لے کر کے دوسرے کنارے تک اس کو کیا کہا جاتا ہے؟ افق. اللہ اکبر. اللہ رسول نے فرمایا پورا افق بھرا ہوا ہے. میں نے کہا اللہ یہ کون ہے؟ اللہ نے فرمایا یہ آپ ہیں اور آپ کے امتی ہیں. پھر بڑا خوش ہوا, بڑا خوش ہو گیا. اللہ نے فرمایا سنیں, ان میں 70,000 ایسے ہیں جو بغیر حساب کتاب کے جنت میں جائیں گے. بڑا خوش ہو گیا. تو بخاری و مسلم کی روایت, مسند احمد بن حنبل کی روایت. بڑا خوش ہو گیا, دعائیں کی, اللہ کا شکر ادا کیا. تو اللہ نے فرمایا یہ جتنے جا رہے ہیں 70,000, ان بلا حساب کتاب, ان 70,000 میں سے ہر آدمی کے برکت سے 70,000 اور داخل کر دیں گے. اللہ تعالی کی بڑی مہربانی, بڑی مہربانی. بلکہ بعض روایتوں میں آیا دوسرے صحابی سے, حضرت عمر نے کہا یا رسول هل استزدت, تھوڑا سا اور اللہ تعالیٰ سے مانگ لیے ہوتے. کیا میں نے مانگا نہیں, تم کیا سمجھتے ہو؟ اللہ اکبر. پھر دوسری روایت کیا آئی, میرے امت میں ایک امتی اللہ نے مجھے ایسا بھی عطا کیا ہے کہ اس کے ساتھ 70,000 بے حساب کتاب داخل ہو جائیں گے. تمام اہل علم کا اتفاق ہے وہ امتی عثمان بن عفان ہیں, یہ عثمان بن عفان ہیں. پھر اللہ رب العالمین اور کچھ
تو اللہ نے بیان فرمایا بس اب اس سے زیادہ مانگے کیا مانگے، جتنا مانگنا تھا مانگنے لیے، اب میری مہربانی دیکھو. اللہ نے تین مرتبہ اپنے دونوں ہاتھوں کو ملایا اور فرمایا ایسے ہی ہم جہنم سے آپ کے امتیوں کو نکالیں گے اور جنت کے نہر میں نہلا کر کے ان کو جنت میں داخل کر دیں گے. تین مرتبہ فرمایا. اللہ کی ایک مٹھی جو ہے میرے بھائیوں، اللہ اکبر، اللہ نے فرمایا والسماوات مطویات بیمینہ، اللہ کی مٹھی اتنی بڑی ہے کہ ساتوں آسمانوں کو اللہ لپیٹ کر کے مٹھی میں بھر لے تو مٹھی بھی نہیں اللہ کی بھرے گی. پتا نہیں کتنے لوگ ہوں گے. بڑی فضیلت ہماری ہے، لیکن یہ فضیلت کس بنا پر ہے؟ اللہ رب العالمین نے فرمایا کیونکہ تم لوگوں کو امر بالمعروف کی دعوت دیتے ہو، برائیوں سے روکتے ہو، شرک کو مٹاتے ہو، بدعات کو مٹاتے ہو، لوگوں کو توحید سنت کی دعوت دے، تو یہ عمل ہے جس کی بنا پر تم کو اللہ نے سب سے بہترین امت قرار دیا ہے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ حج میں تھے اپنی عمارت کے زمانے، جب اللہ نے ان کو عمارت دی تھی، حج کیا اور سارے حجاج موجود تھے، سنا کہ لوگ بہت فخر کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ نے ہمیں یوم عرفہ عطا کیا ہے کہ زندگی بھر کا گناہ ایک یوم عرفہ کی برکت سے معاف ہو جاتا ہے، اتنے عمر فضیلت، اتنی فضیلت. عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے سن لیا اور لوگوں خطاب کیا، اے لوگوں سن لو، تم اپنے اوپر فخر کر رہے ہو، تم سے پہلے بھی امتوں کو اللہ نے بڑی فضیلت دی تھی، تم کو تو بہت زیادہ فضیلت دی ہے، لیکن یہ فضیلت اس وقت تک تمہاری باقی رکھے گا اللہ جب تک کہ وہ فضیلت والے اعمال تم کرتے رہو گے. جس دن وہ فضیلت والے اعمال تم نے چھوڑ دیا، جن اسباب سے اللہ نے تم کو اتنا اعلیٰ مقام دیا ہے، ان اسباب اور چیزوں کو تم نے چھوڑ دیا، تو ثم رددناہ اسفل سافلین، پھر اللہ تمہیں بھی ذلیل اور خوار کر دے گا. میرے بھائیو یہی وہ چیز ہے جو میں نے آپ حضرات کے سامنے پڑھی ہے. رب العالمین نے فرمایا ومن احسن قولا ممن دعا الی اللہ وعمل صالحا وقال اننی من المسلمین. ومن احسن قولا، اس شخص سے اچھی بات کس کی ہو سکتی ہے؟ ذرا سوچو. ومن احسن قولا، بہت لوگ ہیں آج دنیا میں دعوت دینے والوں کی، اپنی طرف بلانے والوں کی کوئی کمی نہیں، پانچ پانچ میٹر کی اپنی تصویریں لگا کر کے روڈوں پر ٹنگوا دیتے ہیں. آپ سے ہوتا ہے نا، ہاں، کہیں گانے والا ہوگا، کہیں بجانے والا ہوگا، اور کہیں قوال ہوگا، پتا نہیں کیا کیا ہوتا ہے، اور کہیں آپ کے ٹی وی پر کمپیوٹر کے ذریعے آپ کا استخارہ نکالنے والا ہوگا، ایک دو نہیں، پتا نہیں کتنے کتنے، سمجھ گئے نا. کبھی ستارہ آپ کا سیٹ کر رہا ہے، بدبخت کا خود ستارہ ان سیٹ ہے آج تک، ہے نا، سب کچھ کر رہا ہے. لیکن سوچو میرے بھائیو، اللہ نے کیا فرمایا، ومن احسن قولا، لوگ بات کرنے والے تو بڑے ہوتے ہیں، لوگوں کو بلانے والے بہت ہوتے ہیں، اپنی طرف اپنے نظریے اپنے فکر کی دعوت دینے والے بہت ہوتے ہیں، لیکن یاد رکھنا سب سے اچھی اور سب سے سچی دعوت اس کی ہوتی ہے جو ممن دعا الی اللہ، جو اللہ کی توحید کی طرف بلائے، جو دنیا سے ہٹا کر کے رب سے جوڑنے کی دعوت دے، جو دنیا کی محبت نکال کر کے رب کی محبت، دنیا داری کی فکر ختم کر کے آخرت کی فکر تمہارے اندر پیدا کرے، توحید کی دعوت دے، سنت کی دعوت دے، شرک و بدعات سے منع کرے، اخلاق کی دعوت دے، حرام چرا چیزوں سے بچنے کی دعوت دے، اللہ رسول نے فرمایا اس سے اچھی اور سچی دعوت اور بات کائنات میں کسی اور کی نہیں ہو سکتی. یہی بات تھی حضرت نوح کی، یہی تھی سارے انبیاء کی، اور اللہ رب العالمین نے اسی چیز کے لیے ہم کو منتخب کیا ہے. کل تم خیر امہ اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر، تم بہترین امت ہو،
یہ بہترین امت ہونے کی دلائل اور اسباب ہیں۔ میرے بھائیو، ہم آپ تمام حضرات سے اپیل کرتے ہیں، گزارش کرتے ہیں، رجا ہماری یہ ہے کہ آپ کو اللہ نے امت دعوت بنایا ہے، توحید و سنت کا جھنڈا آپ کو دیا ہے، اخلاق کا، کردار کا، نبی کی وراثت کی ذمہ داری اللہ نے آپ کو دی ہے۔ آپ خیر و امت ہیں، آپ امت دعوت ہیں، آپ سارے اعمال اپنے جان مال کے ذریعے قربان کر دیں جو ہماری ذمہ داری ادا کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ کو مطلوب ہے۔ میرے بھائیو، اسی لیے اللہ رب العالمین نے جہاں ہمیں دعوت کا پیغام دیا، دعوت دینے کا حکم دیا، وہیں اللہ نے کچھ وصول بھی ایسے بنائے ہیں کہ جن کے اپنائے ہوئے بغیر ہمیں کبھی دعوت میں کامیابی نہیں ہو سکتی۔ وہی وصول، وہی ضوابط اگر ہم اپنائیں گے تبھی انشاءاللہ ہماری دعوت آج جتنی ہے اس سے کئی گنا زیادہ ہماری دعوت دنیا میں عام ہو جائے گی۔ واللہ میں کہتا ہوں، آج دنیا بڑی پیاسی ہے، دنیا آج پیروں کو نذرانے دے دے کر کے واللہ تنگ آ چکی ہے، اللہ کی قسم تنگ آ چکی ہے۔ ابھی تعجب کریں گے آپ لوگ، تعجب کریں گے، یہ پر سال یہی مہینہ تقریباً تھا، ہند پاک کے مشہور علاقے ڈارجلین کا نام سنا ہوگا آپ لوگوں نے، جہاں سے انگریز نے چائے بنانے کی کھیتی شروع کی تھی، اور بالکل اونچے پہاڑ پر، یہاں سے بھی زیادہ ٹھنڈا موسم، اللہ اکبر، پروگرام ہوا، پانچ دن کے لیے ہم کو بلایا گیا وہاں، پانچ دن وہاں دعوت کا کام ہوتا رہا، اور باقاعدہ پروگرام کے لیے ہال بک کرایا گیا تھا، اور صرف دعوت ٹریننگ دے رہے تھے۔ اس موقع پر کچھ عوام نے بڑی خواہش ظاہر کی ملاقات کرنے کی، لیکن ملاقات کرنے نہیں آ رہے تھے۔ ہوٹل پر ہم ٹھہرے ہوئے ہیں، نہیں، ہمارے اپنے ساتھ گزرا ہوا واقعہ بتا رہا ہوں، ملنے کے لیے نہیں آتے، دور کھڑے ہوئے ہیں، آ کر کے بیٹھے، کیوں نہیں آ رہے ہیں؟ بھائی، ملنے کے لیے نذرانہ مولانا صاحب کتنا لیتے ہیں، واللہ۔ پھر آ گیا، لوگوں نے کہا نہیں پھر انٹری ہے، یہی کہیں گے نا بھائی، ہمارے مولانا کے پاس فری انٹی نہیں، آ جاؤ، داخل ہو گئے۔ ایک سوال کرنا ہے، ایک سوال تو پوچھ لیا، ہمارا اور آپ کا مزاج یہ ہونا چاہیے، آپ تو روزانہ مسجد کے امام سے ملتے رہتے ہیں، پوچھتے رہتے ہیں، کوئی نیا آدمی آ گیا ہے تو کوشش کریں سب الگ ہو کر کے اس کو چانس دیں، اس کو چانس دیا جائے۔ آپ تو عشاء میں پوچھنا ہے فجر میں پوچھ سکتے ہیں، لیکن جو نیا آدمی عشاء میں آئے، پتا نہیں دوبارہ آئے یا کہ نہ ہے، اس لیے بہترین موقع ہے کہ آپ اس کو آگے دیں۔ اور آج تک ہند پاک کے اندر یہ جماعت جو ترقی کی گئی ہے، اس کی یہی وجہ ہے کہ الحمدللہ وہ سارے لوگ اگر ہمارے یہاں مسجد میں ایک دن جمعے کا خطبہ سننے کے لیے آ جائیں تو آئندہ 10-20 کو اور لے کر کے آتا ہے، کیوں؟ سب سن رہا ہے، آج کس سے کہانیاں سن کر کے کان لوگوں کے پک گئے ہیں، عاجز آ چکے ہیں، جھوٹی کرامتیں سن کے آسودہ ہو چکے ہیں، لیکن سمجھتے ہیں اگر آپ کو پیاس لگی ہے تو روٹی اور بوٹی سے کبھی آپ کی پیاس نہیں بجھے گی۔ یاد رکھو، اگر آپ کو کوئی تکلیف ہو گئی ہے تو آپ کا آرام وہی ہوگا، کتنا بھی بیپسی سیوان آپ پیتے رہیں، کتنا بھی آپ کچھ کریں، نہیں، جب اس بیماری کا جو کیپسول اور ٹیبلٹ اور انجیکشن ہے وہی اگر دیا جائے گا تبھی آپ کو شفا ملے گی۔ میرے بھائیو، آج عقیدے کا بیمار توحید کا پیاسا ہے، کہانیوں سے کہاں اسے آج سیرابی ہوگی، آج شرک و بدعات کا پیاسا ہدایت کا محتاج بھوکا ہے۔ جب ہدایت کی باتیں قرآن و حدیث کی نہیں سنے گا تو ہزار اس کو آپ سمجھائیں گے، بہرحال اس کو کبھی اطمینان نہیں ہوگا۔ وہ سوال کر لیا، لو ہاں پوچھو، سوال کر لیا، اور بھائی سوال کرو، نہیں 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 کریں گے، پہلے بتاؤ پاکٹ میں پورا پیسہ لکھ بھول گیا ہوں، ایک سوال کا کتنا آپ کا مولوی لیتا ہے؟ واللہ یہ بھی پر سال میرے ساتھ ہوا، چلو بھائی نہیں بونا فری میں، آخر میں چلو بھائی مجلس ڈیڑھ دو گھنٹے کے بعد اٹھی مسافہ ملانے کے لیے، اللہ کی قسم اگر 100 آدمی تھے تو اس میں 95 آدمی مسافہ ملانے کے لیے تیار نہیں ہیں،
وہ دور سے سلام کر کے جانے، کیوں بھائی، کیوں آخر، کس بنا پر؟ واللہ ان لوگوں نے عذر پیش کیا کہ ہمارے مولانا اور پیر اور ہمارے جو بڑے ہیں وہ خالی ہاتھ مسافہ نہیں کرتے، دونوں کے مسافے کے درمیان کوئی نوٹیں اور لفافہ ہونا چاہیے۔ میرے بھائیوں، سوال یہ ہے، ابھی یہاں سے جانے کے بعد پھر بلایا ہے لوگوں نے، آج ضرورت ہے کس چیز کی؟ ان وصول اور ضوابط کو اپنانے کے لیے جس سے یہ دعوت آگے بڑھ سکے۔ ہاں، اللہ نے سب سے پہلا وصول اور ضابطہ، وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِّمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ۔ دعوت دینے کا حکم، دعوت کی فضیلت اور دعوت کا طریقہ تو بیان کر دیا، یہ آیت نمبر 33 ہے۔ پھر 34 میں کیا بیان فرمایا؟ لیکن اے دعوت دینے والوں، یاد رکھنا، وَلَا تَسْتَوِي الْحَسَنَةُ وَلَا السَّيِّئَةُ، حسنہ اور سیئہ یعنی برائی اور نیکی کبھی دونوں برابر نہیں ہو سکتے۔ اللہ اکبر، ذرا غور سے سنو، وَلَا تَسْتَوِي الْحَسَنَةُ وَلَا السَّيِّئَةُ، اے میرے بندے، بندو، دعوت دینے والو، دعوت کا کام کرنے والو، یاد رکھنا، وَلَا تَسْتَوِي الْحَسَنَةُ وَلَا السَّيِّئَةُ، سیئہ اور حسنہ یعنی نیکی اور برائی، بھلائی اور برائی دونوں کبھی برابر نہیں ہو سکتے۔ اس لیے تمہارا کام کیا ہے؟ ادفع باللتی ہی احسن، اس لیے ہمیشہ کوشش کرنا کہ برائی کو بھلائی سے مٹاؤ۔ اللہ اکبر، یہ اخلاق، دعوت اخلاق چاہتی ہے، دعوت دینے والوں کو اپنے اندر اخلاق پیدا کرنے کی ضرورت ہے۔ آپ حضرات جانتے ہیں، اے پوری دنیا میں اسلام جو عام ہوا ہے، نہ لاٹھی کے ذریعے، نہ توپ کے ذریعے، نہ تلوار کے ذریعے، نہ طاقت کے ذریعے، یہ اسلام عام ہوا ہے تو اپنے اخلاق حسنہ کی تعلیم کی برکت سے۔ ہمیں بات یاد آئی، اللہ اکبر، ایک صاحب، یہ تقسیم سے پہلے کی بات، تقسیم سے پہلے کی بات ہے، ایک ہندو یو پی کا رہنے والا، یو پی اتر پردیش کا رہنے والا، وہ ساؤتھ انڈیا چلا گیا۔ آپ لوگوں نے چنائی اور مدراس کا نام سنا ہوگا، زبان یار من ترکی و من ترکی نمی دانم، دوست کی ایسی زبان ہے کہ ہم چاہتے ہی نہیں، جانتے ہی نہیں، دوستی تو کر لیا لیکن اس دوست کی زبان نہیں سمجھتے۔ اس نے سنا تھا کہ وہاں چنائی میں بڑی اچھی نوکری ملتی ہے، پہنچ گیا وہ۔ اب اسٹیشن سے اس کو یہ نہیں معلوم، ٹرین سے تو اتر گیا کہ رکشے والے کو کیا بتایا کہ ہم کو فلاں جگہ لے کر کے جاؤ۔ اب اس بیچارہ پورے پلیٹ فارم پر بھاگ رہا ہے کہ کوئی اردو والا نظر جائے، کرتے پیجامے والا، سب وہاں لنگی والے ہوں گے، شرٹ والے ہوں گے، یا دادا پینٹ اور شرٹ، کوئی وہاں کرتے پیجامے والا نہیں ہوتا، وہ چارا ڈھونڈ، کوئی مل جائے، نہیں ملا۔ گھنٹوں پریشان رہا، اتنے میں ایک شخص آیا، ذرا غور سے سن، ایک شخص آیا۔ آنے کے بعد کہا، آپ کیوں پریشان ہیں؟ اردو میں بات کیا، کیوں پریشان ہیں؟ اردو بولا تھا، تو ہماری زبان کا لگ رہا ہے۔ کہا کہ ہم یو اتر پردیش سے آئے ہوئے ہیں، ملازمت کے لیے یہاں ٹرین سے تو اتر گیا، لیکن رکشے والے کو کچھ بتا ہی نہیں سمجھتا کہ ہمیں فلاں جگہ جانا ہے، پریشان ہے۔ کہا کہ کیا نوکری کے لیے؟ کہا کہ ہاں۔ کہا اس نے مجھے لیا، بڑا خوش ہوا کہ مل گیا ایک۔ گھر لے کے گیا تو دیکھا گھر میں مورتی رکھی ہوئی، میں نے کہا لا حول ولا قوت، تو ہندو نکلا کم وقت، ملا بھی تو کون ملا؟ ہندو، رام اور کرشن کی پوجا کرنے والا۔ تو کہنے لگا کہ اب مجبوری تھی، بیٹھا تو لیا، میں بیٹھ گیا، لیکن اٹھتا ہوں چلا جاؤں، پتا نہیں یہ مورتی کے ساتھ کیا کیا کرے گا۔ تو اس نے کچھ احساس کیا، کہا کہ کیا بات ہے؟ کہا کہ ہم اس لیے آئے ہوئے ہیں آپ کے پاس۔ کہا کہ دیکھو، ہم نے آپ کے لیے بہترین کمرہ صاف کر دیا ہے، مسلح آپ کے لیے رکھ دیا ہے، پانی اور حمام کا انتظام میں نے الگ کر دیا ہے، ہمارے ہندو مذہب سے کوئی آپ کا تعلق نہیں ہوگا، ہمارے بچے آپ کے کمرے میں جائیں گے بھی نہیں، آپ نماز پڑھیں۔ کہا عشاء کی نماز پڑھی، سو جا، صبح ناشتہ دیا اور کہا چلیں۔ پورے شہر کے اندر گھوم گھوم کر کے 3 دن میں اس نے ہمیں نوکری دلوائی۔
میں نے اس سے پوچھا کیا بات ہے اخلاق اخلاق ہمارا، کہا یہ کیا بات ہے تم ہندو میرے ساتھ اتنی مہربانی؟ کہا یہ آپ کا کام ہے یہاں ہے اور ابھی رہنے کے لیے ہمارا گھر کھانے پینے کے انتظام کرتے ہیں، جب اچھی طرح سے آپ سیٹ ہو جائیے گا تب ہمارے گھر سے جائے گا۔ کہتے میں نے اوپر سے نیچے تک دیکھا، میں نے کہا کیا بات ہے آپ ایسے کیوں کر رہے ہیں؟ کہا کہ سمجھو ایک ڈاکٹر، میں جیسے تم آئے تھے آئے ہو ایسے ہی میں بھی آ کر کے یہاں پھنسا تھا، ایک مسلمان ڈاکٹر عبدالحق، ڈاکٹر عبدالحق بہترین مشہور ڈاکٹر تھا، کہنے کہ اس نے ہم کو یہیں پریشان دیکھا تھا، ہمارے ساتھ اس نے یہ سلوک کیا تھا، یہی برتاؤ کیا جو میں نے تمہارے ساتھ کیا۔ تو کہا رام کی قسم اس وقت سے لے کر کے میں نے ٹھان لیا ہے زندگی میں اپنی اولاد کو تو پریشان دیکھ سکتا ہوں لیکن کسی مسلمان کو پریشان حال نہیں دیکھ سکتا، یہ اخلاق ہے میرے بھائی۔ ولا تستوی الحسنت ولا السیئہ، اے مومنو برائی اور بھلائی کبھی برابر نہیں ہو سکتے۔ کیا مطلب بھائی آپ برائی اور بھلائی، ہم آپ سے پوچھیں گے شراب پینا دنیا کا پینے والا بھی سمجھتا ہے کہ غلط کر رہے ہیں، زانی زنا کرتا ہے برا سمجھتا ہے، دنیا کا کوئی عقل مند انسان نہ برائی کو نیکی سمجھتا ہے اور نہ نیکی کو برا سمجھتا ہے۔ آدمی داڑھی نہیں رکھا ہوگا، داڑھی نہیں رکھا ہوگا، روزانہ صاف کرے گا، لیکن بہرحال سمجھتا ہے کہ ہاں یہ داڑھی رکھا ہے وہ ہم سے اچھا ہے، اس لیے نماز کی باری آئی تو کعبے کو آگے کرے گا۔ دیکھو انسان فطری چیز ہے، کبھی نیکی اور برائی دونوں برابر نہیں ہو سکتی۔ ایک انسان نماز ہفتے میں ایک دن پڑھتا ہے اور آپ روزانہ پڑھتے ہیں، اگر بچہ بیمار ہوگا تو دم خود نہیں کرے گا، آپ کو بلائے گا، کیوں؟ آپ کو نمازی سمجھتا ہے وہ۔ دنیا میں جانے دو، جو ہندوستان کے لوگ ہیں جانتے ہیں، ان کا پنڈت ہے، ان کا براہمن ہے، ان کے بڑے بڑے عبادت گزار سادھو ہیں، لیکن واللہ اگر ہندو کی گائے دودھ نہیں دیتی تو اپنے پنڈت کو نہیں بلاتا، بلکہ مسلمانوں کی مسجد کے سامنے روٹی لے کے آتا ہے، مسلمان شکر دے گا ہم کھلا دیں گے تو ہماری گائے چنگی ہو جائے گی۔ دیکھا ہندو بھی بت کی پوجا کرتا ہے، مندر میں جاتا ہے، لیکن مسجد اور مندر کو برابر کبھی وہ نہیں سمجھتا، اسی لیے بچہ بیمار ہوتا ہے کبھی مندر میں نہیں لے جاتا، ہمیشہ کہاں لے کے آتا ہے وہ؟ مسجد میں، پنڈت کے پاس نہیں، کسی مسلمان کے پاس لے کر کے جاتا ہے۔ یہ تو فطری چیز ہے کہ برائی اور بھلائی کبھی برابر نہیں ہو سکتی، لیکن اللہ کے کیا فرمانے کا مطلب ہے اتنا تو سبھی جانتے ہوئے تھے نا، جانتے ہو نا۔ اچھا تم بتاؤ، بزرگ نے پوری داڑھی رکھی تم کاٹ کے، تم کیا سمجھتے ہو بتاؤ؟ اچھے ہیں دونوں برابر، کبھی فطرت ہے انسان کی نیکی اور برائی کبھی برابر نہیں، لیکن اللہ تعالیٰ یہ تو فطری چیز ہے، اس کو کیا تعلیم دے رہا ہے؟ مطلب یہ نہیں ہے ولا تستوی الحسنات ولا السیئہ، کیا مطلب ہے؟ برائی کا بدلہ برائی سے دو گے اور برائی کا بدلہ بھلائی سے دو گے تو دونوں کا انجام اور نتیجہ ریزلٹ برابر نہیں ہوگا، آئی سمجھ میں؟ برائی کا بدلہ برائی سے، اس کا نتیجہ کچھ اور ہوگا، اور برائی کا بدلہ بھلائی سے دو گے تو اس کا انجام کچھ اور ہوگا۔ اور نہ سمجھ میں آیا ہو تو تجربہ کر لو، لیکن اللہ کرے نہ کرو، اٹھ بیٹھ جاؤ، کسی پر پتھر مار دو، تم نے برائی کیا اور اس نے کیا کیا، آپ پر اپنی گاڑی چڑھا دی، برائی کا بدلہ برائی سے دیا، دنیاوی اعتبار سے دونوں کا نتیجہ برابر نہیں ہوگا کبھی۔ اس کے برخلاف آپ کو اس نے، آپ نے پتھر مارا، گاڑی والا رک کر کے آپ کو ذرا سمجھایا بھائی ایسے کیوں تم نے کیا، اور اسی میں موڑا پہنچ جائے اس کو سمجھا دیں، اور پولیس کیس بھی نہ کرے، چاہو بھائی ہم نے تمہیں معاف کر دیا، اب ذرا بتاؤ دونوں کا انجام نتیجے میں کتنا فرق ہوگا۔ اسی لیے رب العالمین نے فرمایا اے دعوت دینے والو
کبھی تمہارے لیے ضروری ہے کہ برائی کا بدلہ برائی سے نہ دو بلکہ کیا کرو, ادفع بالتی ہی احسن, بلکہ ہمیشہ تمہارا کام کیا ہے, برائی کو بھلائی سے دفع کرو. حضرت عبداللہ ابن عباس ایک ہی صحابی ہے جن کو ترجمان القرآن کہا جاتا ہے. کیا کہا جاتا ہے؟ ترجمان القرآن. بڑی طویل داستان ہے اور بڑی دلچسپ, لیکن ابھی اس کو ہم نہیں بیان کر سکتے. اس کا خلاصہ یہ ہے کہ ایک دن عبداللہ ابن عباس چھوٹے سے تھے, نبی علیہ السلام کے ہاں سونے کے لیے گئے. یا رسول اللہ آج میں آپ کے ہاں سوؤں گا. کیوں؟ ان کے باپ نے کہا تھا, عباس نے, کہ بیٹے آج اپنی خالہ کے ہاں سو, اللہ کا رسول کی باری ہے, ذرا دیکھو اللہ رسول رات میں کیا کیا عبادت کرتے ہیں, یاد رکھنا صبح بتانا تاکہ ہم بھی وہ عبادت کریں. حضرت عباس چھوٹے سے تھے, فرما بردار بیٹا, چلا گیا, عشاء کی نماز پڑھی. حضرت عباس تو چلے گئے, بچہ بیٹھا ہوا. اللہ نے فرمایا, کیوں بیٹھے ہو؟ آج میں خالہ جان کے ساتھ سوؤں گا. یہ نہیں بتاتا کہ آج رات بھر آپ کیا عبادت کرتے ہیں, مجھے رپورٹ تیار کرنی. نہیں, یا رسول اللہ آج خالہ جان کے یہاں سوؤں گا, چلو. اللہ رسول لے کر کے چلے آئے. اللہ اکبر, ایک ہی بستر تھا پورے گھر میں, ایک بستر, ایک بستر, ایک تکیہ. خالہ جان نے بستر لگایا, نبی علیہ السلام ادھر لیٹے, خالہ ادھر لیٹ گئیں, ہمارے لیے نہ بستر رہا نہ تکیہ. تو میری خالہ نے کہا, بیٹے تم ادھر زمین پہ لیٹ کر کے اپنا سر, یہ تکیے کا کونا ادھر جسے جو خالی ہے اس پر تم اپنا سر رکھ لو. کہا کہ میں لیٹ گیا. خالہ نے جیسے کہا لیٹ گیا, مقصد تو یہ تھا کہ آج دیکھیں کہ اللہ رسول کیا کیا نیک عمل کرتے ہیں. تھوڑی دیر تک نبی علیہ السلام بات کر رہے تھے, اور اللہ رسول سوچے بچہ ہے سو گیا ہوگا, کہتے نہیں, اللہ کے سو نہیں رہا تھا, سب سن رہا تھا کہ کیا باتیں کرتے ہیں. تھوڑی دیر رات گزرنے کے بعد آپ کھڑے ہوئے, میمونہ قد نام الغلیم, یہ چھوٹا بچہ سو گیا ہے, چھوٹا بچہ سو گیا, اور میں سویا نہیں تھا, مجھے تو دیکھنا ہے کہ کیا کیا نیک اعمال آپ کرتے ہیں. قد نام الغلیم, میمونہ یہ بچہ تو سو گیا ہے. آگے بات سمجھ میں, وہیں بستر میں تھا لیکن اللہ رسول کو پتا نہ چلا کہ یہ جگ رہا ہے. ہمارے ہاں پیر لاہور میں رہتا ہے, خانہ کعبہ میں آگ لگتی ہے تو وہاں سے پھونک مار کر کے بجھاتا ہے, سمجھ گئے نا, اور کتا وہاں سے بھگاتا ہے. نماز جو ہے ہندوستان کے آخری کنارے سے بھگاتا ہے, دور دور کرتا ہے. کیوں؟ خانہ کعبہ کے اندر کتا جا رہا تھا. اللہ اکبر. میرے بھائی نبی اور پیغمبر ہیں, وہیں بہت بڑی دلیل ہے کہ عالم الغیب و شہادہ صرف اللہ کی ذات ہے, وہیں ہے, لیکن یہ آپ کو پتا نہ چل سکا کہ بچہ سویا ہے, جگ رہا ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام اٹھے, اٹھے, استنجا کیا, مشک ایسے پانی کا لٹکا رہتا تھا, اس کی رسی تھوڑی سی ڈھیلی کر دی, آپ نے وضو کیا. وضو کرنے کے بعد آپ تہجد کے لیے کھڑے ہو گئے, تو کہتے میں سمجھ گیا آپ کتنی نمنیت باندھ لیا, تو ہماری اور آپ کی نماز تو نہیں ہوگی. جیسے ابھی پرسال سنا ہوگا رمضان میں انڈونیشیا کی سنا ہے نا, وایا تھا نا, 12 رکعت میں 23 رکعت, 12 منٹ میں 23 رکعت, دیکھا ہوگا ماشاء اللہ. اور ان سال آپ کہاں جا رہے ہیں, بڑی کرامت سنائی گئی افریقہ کی, ایک کوئی ہندوستانی گجراتی انسان ہے جو امام ماشاء اللہ اس کا بڑا چرچا ہوا پوری دنیا کے اندر, کیا کمال ہے اس کا, کیا کیا ہے, ایک رکعت میں غور سے سننا, ایک رکعت میں سورۃ البقرہ سے لے کر کے سورہ مرسلہ تک 29 پارہ پڑھا ہے. آپ لوگ نہیں آئے آپ کے پاس, ارے یہ تو سب انٹرنیٹ ڈھونڈنے والے ملے گا تم لوگوں کو. کتنی رکعت پڑھا ہے؟ 29 پارے پڑھا ایک رکعت میں, اور پھر 19 رکعت جو ہے 30ویں پارے میں, وہ روزانہ 2 ختم کرتا ہے. یہ تو ہمارے اور آپ کے یہاں کا قرات کا معاملہ ہے. اللہ کے رسول نماز کے لیے کھڑے ہو گئے تو لوگ عبداللہ بن عباس سمجھتے ہیں اب تو بہت دیر تک کے لیے کھڑے ہو گئے. کھڑے ہو گئے بھائی, صبر نہ ہوا بچے سے,
اللہ ہمارے بھی بچوں میں یہ شوق پیدا کر دے نماز کا. اللہ رسول نماز پڑھ رہے ہیں, اب میں کیوں لیٹا رہوں گا. گئے جلدی وضو کیا اور آگے کھڑے ہو گئے. اتنے کم سن تھے ان کو یہ پتا نہیں کہ ایک ہی مقتدی ہے تو دائیں طرف کھڑا ہو یا بائیں طرف. کھڑے ہو گئے بائیں طرف, اللہ رسول نے کان پکڑا اور کھینچ کر کے دائیں طرف لا کے کھڑا کر لیا. اللہ اکبر. یہ ہے اللہ تعالیٰ سے دعا کرو اور اپنی اولاد کی یہی تربیت کرنے کی کوشش کرو. لا کے کھڑا کیا, کہتے ہیں اللہ کے رسول جب ہمارے دائیں طرف کھڑے کیے ملا کے تو میں پیچھے ہٹ جاتا. اللہ کے رسول پھر کھینچ کے آگے لاتے, ساتھ میں کھڑے ہو پھر تھوڑا سا پیچھے ہٹ جاتا, پھر کھینچ کر کے لاتے. اتنی مرتبہ اللہ کے رسول ہم کو کھینچ کر کے بازو ملائے کہ جب پکڑ رکھتے تو میں کھڑا رہتا اور جہاں آپ چھوڑتے میں پیچھے ہٹ جاتا. آپ تنگ آ کر کے ہم کو ہماری حالت پر چھوڑ دیا. سلام پھیرنے کے بعد, یہ ذرا سنو, سلام پھیرنے کے بعد پوچھا عبداللہ ما لک یا عبداللہ, عبداللہ کیا بات ہے, میں تجھ کو ساتھ کھڑا کرتا تو پیچھے ہٹ جاتا ہے. یا رسول اللہ آپ کا احترام مد نظر تھا, آپ کے بازو میں کھڑا ہونا میں اپنے آپ کے میں نے اپنی آپ کی بے ادبی سمجھا تھا. اللہ اکبر. نبی علیہ السلام بڑے خوش, حالانکہ کھڑا ہونا تھا لیکن نیت کتنی اچھی تھی. پھر فجر کے وقت آپ گئے قضاء حاجت کے لیے. اس زمانے میں پانی نہیں ہوتا تھا وہاں باتھ روم میں, حمام کے اندر. اللہ اکبر. وہ گئے حضرت عبداللہ بن عباس جو اس عمر کے بچے تھے, پانی بھرا لوٹے میں حمام کے دروازے پر رکھ دیا. اللہ کے رسول نکلے تو پانی رکھا ہوا, اپنے سے پانی لینے کی ضرورت ہی نہ پڑی. آپ نے پوچھا میمونہ یہ پانی تم نے رکھا؟ نہیں نہیں میں نے نہیں رکھا. پھر کس نے رکھا؟ یہ میرے بھانجے نے رکھا ہے. جیسے اللہ کے رسول نے سنا, اس کمسن بچے نے اس کو اتنی فکر کہ نبی کی خدمت, استاد کی خدمت, جسے سیکھتے اس کی خدمت, اپنے بڑوں کا ادب اور احترام اس عمر میں اس کے اندر اتنا پایا جاتا ہے. فوری طور پر اللہ رسول نے دعا دے دی, بخاری کی روایت, اللہم فقہ فی الدین وعلمہ التأویل. اے اللہ اس بچے کو دین کا عالم بنا دینا اور قرآن کا مفسر بنا دینا. اتنا دعا مانگنی تھی اللہ نے. بات جو دل سے نکلتی ہے اثر رکھتی ہے, پر نہیں طاقت پرواز مگر رکھتی ہے. دل کی نکلی ہوئی دعا تھی, اللہ نے قبول کیا. اس لیے قرآن کے سب سے بڑے مفسر 140,000 صحابہ ہیں جنہوں نے اللہ کے رسول کو اپنی آنکھوں سے دیدار کیا, لیکن پورے 140,000 میں کوئی صحابی نہیں جو اتنا قرآن کا اتنا بڑا مفسر ہو. کیوں؟ اللہ کے رسول کو دعائیں ان کے ساتھ تھیں. اللہ اکبر. یہی عبداللہ بن عباس کہتے ہیں کہ ولا تستوی الحسنۃ, اللہ نے بیان فرمایا برائی اور بھلائی کا بدلہ برابر نہیں, اس لیے ہمیشہ تمہیں چاہیے کہ برائی کا بدلہ بھلائی سے دو. کہتے ہیں تین چیزیں اگر ہم اپنا لیں, اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرو ہمارے اندر آ جائیں, تین چیزیں اگر ہم اپنا لیں گے, تین چیزیں, تو اس کا مطلب ہے کہ ہمارے اندر یہ خوبی پیدا ہو گئی. کیا؟ برائی کا بدلہ برائی سے نہیں دے رہے ہیں, بھلائی سے برائی کو ختم کر رہے ہیں. اللہ اکبر. کتنی چیزیں؟ تین. اب ذرا بڑے اختصار کے ساتھ, الصبر عند الغضب, الصبر عند الغضب. نمبر دو, الحلم عند الجہل. نمبر تین, العفو عند الاساء والظلم. بڑی پیاری ہے دوستو, یاد رکھو اور آج ہی طے کر لو کہ ہاں واقعی ہم میں سے جتنے جماعتی احباب مرد عورت ہیں انشاءاللہ آج ہی سے ساری چیزیں ہم اپنا لیں گے. میرے بھائی کیا؟ الصبر عند الغضب. جب سامنے والے کی حرکت سے غصہ آ جائے تو غصے کا جواب غصے سے دو گے تو برائی کا بدلہ برائی سے ہو گیا, لیکن غصے کا بدلہ صبر سے دو گے تو برائی کا بدلہ بھلائی سے ہو گیا. الصبر عند الغضب. ہمیشہ جب جماعت کے احباب, اپنے ذمہ دار, اپنے دوست احباب, اپنے مسجد کے نمازی, اپنے ملنے جلنے رشتے ناتے
جہاں بھی معاملہ غصہ کسی کے بات سے، کسی کے کردار اور گفتار سے آئے، تو سمجھ جاؤ کہ اس کے غصے کو ہم اگر غصے سے، تو کیا حال ہے، خیال ہے بھائی، اگر آگ لگ جائے، آگ لگ جائے تو کیا کروں، وہاں پیٹرول اور چھڑکو گے؟ آگ کو بجھانے والی چیز اگر آگ لگ گئی، لکڑی لاؤ وہاں جھونکنا شروع کر دو تو آگ تو اور بھڑکے گی۔ اگر آپ کو آگ بجھانا ہے تو اس کے لیے پانی ڈالنا پڑے گا۔ اور آپ سمجھتے ہیں غصہ بھی شیطان کا ایک بڑا چکر ہوتا ہے، سامنے والے نے غصے کا مظاہرہ کیا ہے، شیطان اس پر غالب آیا تو آپ سمجھ جاؤ کہ اس پر شیطان غالب آ رہا ہے، اور ہماری جماعت کو شیطان توڑنا چاہتا ہے، ہمیں مسجد سے الگ کرنا چاہتا ہے، ہماری جماعت میں اختلاف ڈالنا چاہتا ہے، ہماری دعوت میں رکاوٹ ڈالنا چاہتا ہے، اس لیے شیطان اس کو غصہ دلا دیا ہے۔ اب اس کا نتیجہ کیا ہے، آپ بھی غصے میں نہ آ جائیں، بلکہ الصبر عند الغضب، آپ صبر کر ڈالیں، بلکہ آپ تجربہ کریں گے، واللہ میاں بیوی کے لڑائی اور طلاق سے لے کر کے سب سے مقدس گھر مسجد ہے، جتنا بگاڑ پیدا ہوتا ہوگا سب کی ابتدا غصے سے ہوتی ہے۔ کیا خیال ہے بھائی، ہم نے تو سمجھا طلاق کے جتنے مسائل آتے ہیں بالکل ارادہ نہیں تھا، لے شیطان نے غصہ دلایا، غصے میں دے دیا اور تینوں دے دیا، اب اس کے بنانے کی طرح راستہ بتا دے گا، میاں بیوی گھر اجڑ جاتا ہے اسی غصے کا جواب، غصے سے۔ لیکن اللہ اکبر، غصہ آپ پی ڈالیں تو نہ آپ کے مقتدی بھگیں گے، نہ آپ کا امام بھگے گا، نہ آپ کا خطیب آپ کو کبھی چھوڑے گا، نہ آپ کا ساتھی آپ کو چھوڑے گا۔ کیوں؟ اگر غصے کا جواب غصے سے دو گے تو ٹوٹ جائے گا معاملہ۔ اسی لیے اللہ نے کیا فرمایا، عورت غصہ ہوتی ہے تو ذرا سا تم ہی خاموش ہو جائے، کیوں؟ وہ تو پچھلی ٹیڑھی ہے، ٹیڑھی پیدا ہی ہے، اور تم بھی ٹیڑھے ہو گئے تو دو ٹیڑھوں کا مقابلہ ہوا تو ٹوٹ جائے گا۔ اسی لیے اللہ کے رسول نے کتنی پیاری بات بیان کی، دوستو اللہ اکبر، قیامت کے دن حشر کے میدان میں، حشر کے میدان میں جتنی حوریں اللہ نے جنتیوں کے لیے رکھی ہیں، ایک جگہ اللہ تعالیٰ ان کو اکٹھا کر دے گا، اور جو انسان دنیا میں غصے کا جواب صبر سے دیتا ہے، غصہ پی ڈالتا ہے، اس کو بلائے گا، بندے یہ ساری حوریں بیٹھی ہیں، تے سارے لوگ روزے نمازی تو بہت ہیں، لیکن تو روزے نماز کے ساتھ غصے کو پی ڈالتا تھا، اسی لیے پہلے ان حوروں میں سے سب سے اچھی حور تو انتخاب کر لے گا، یہ غصے کے بدلے میں تجھے دی جا رہی ہے، اس کے بعد جو ہے جنتیوں میں یہ تقسیم کی جائیں گی۔ ایک صحابی دوڑے ہوئے آئے، یا رسول اللہ اتنی بڑا تقسیم لے گیا، آپ مجھے نصیحت کریں لیکن بہت تھوڑی ہو، زیادہ نہ ہو۔ اللہ اکبر، ذرا بتائیں، ہم کو ابھی کہہ دیں مونا پانچ منٹ زیادہ تقریر نہیں کرے تو میں کروں گا ہی نہیں، کر کے دیکھ لو، ابھی ہم نہیں کریں گے۔ ادھر اللہ کا رسول، وہ تو جاہل ہے، اجڑ آدمی ہے، ارے اس کو تو چاہیے تھا، سوال کرتا اللہ کا رسول ذرا خوب نصیحتیں کر دیں، موقع ملا ہے، لیکن کہتا کیا ہے، اتنی مجھ کو نصیحت کریں والا تو، لیکن زیادہ ہی تھوڑی ہونی چاہیے، نصیحت بھی ہو اس کے مرضی کے مطابق۔ اللہ رسول ہنس پڑے، لا تغضب، جا غصہ نہیں کرنا، یعنی غصے کا جواب غصے سے نہیں دینا، غصہ آئے تو پی جاؤ۔ سوچتا ہے رسول ہو کر کے ایسی نصیحت کرتے ہیں جو ہماری ماں بھی ہم کو کرتی ہے کہ بیٹے غصہ نہیں کرنا، یہ کون سی بڑی چیز ہے، تو معمولی چیز ہے نا۔ اور نروس ہوا، مایوس ہوا، بڑا سوچ کر کے آیا تھا کوئی بڑی چیز کی وصیت کریں گے جو سیدھے جنت تک پہنچا دے گی، اور رسول تو کہتے ہیں غصہ نہ پیو، یہ تو ہر آدمی بڑا اپنے چھوٹے تو کہتا ہے غصہ نہ کرو، واپس چلا گیا۔ پھر سوچا کچھ دن کے بعد کہ شاید اللہ کے رسول بھول گئے ہوں گے، پھر چلو، اس دن جواب دے دیو، آج چلو۔ ایک عرصے کے بعد پھر آیا، یا رسول اللہ اذنی ولا تکثر علی، یا رسول اللہ میں بڑے دور دراز سے آیا ہوں، ایک کوئی نصیحت کریں، مختصر ہو لیکن زیادہ نہیں کیجئے گا۔ اللہ کے رسول نے فرمایا، لا تغضب، جاؤ غصہ نہیں کرنا۔ اتنے دن کی بات ہے پھر وہی پرانی نصیحت، یہ کیا، اب چلا گیا،
سوچا اب اتنے دن تک نہیں جاؤں گا کہ اللہ تو بالکل بھول جائیں، اب کی تو جلدی چلا گیا، یاد تھا آپ کو. ایک عرصہ میں ٹھہرا رہا نہیں آیا. ایک عرصے کے بعد جب یقین ہو گیا کہ اللہ کے رسول اتنے لوگ ملتے رہتے کتنا چہرہ یاد رکھیں گے، پھر آیا، کہتا ہے بیٹھا، السلام علیکم. علیہ السلام، یا رسول اللہ اذنی ولا تکثر علیا، آپ مجھے کوئی نصیحت کر دیں لیکن تھوڑی کریں، زیادہ نہ کیجیے گا. اللہ کے رسول فرمائے لا تغضب، غصہ نہیں کرنا. اللہ اکبر، یہ غصہ ذرا دیکھو، آج تک کسی نے غصے پر پی ایچ ڈی نہیں کی ہوگی، سمجھ گئے نا؟ آج تک کسی نے، چاہے عالم ہو یا سائنس داں، آج تک غصے پر کسی نے پی ایچ ڈی نہیں کی ہوگی. لیکن صحابی کہتے ہیں اللہ کا رسول پہچان چکے ہیں، لیکن پہچان رہے پھر بھی ایک ہی چیز کی وصیت کرتے ہیں، واپس جا رہا ہوں. کہتے ہیں صحابی اللہ کی قسم، واپس جانے کے بعد مسلسل ایک سال تک ہم نے اپنے اور اپنے معاشرے کا جائزہ لیتا رہا، آج کی اسلام سمجھے ریسرچ کرتا رہا کہ آخر تین مرتبہ میں گیا، اللہ کے رسول نے غصے ہی سے ہمیں کیوں منع کیا، تجربہ کریں، ریسرچ کریں. کہتے ہیں ایک سال کے بعد ریسرچ کیا ہوئی، فوجدت الشر انها كلها في الغضب. کہتے ہیں اللہ کی قسم میں نے ریسرچ کیا اور تجربہ کیا کہ معاشرے میں سارا بگاڑ اور لڑائیاں جو ہوتی ہیں غصے کی وجہ سے ہوتی ہیں. اللہ کے رسول نے کیا فرمایا، اندازہ کرو. تو پہلی چیز کیا ہے، الصبر عند الغضب. اللہ اکبر. نمبر دو، وہ یاد رکھو، والحلم عند الجهل. والحلم عند الجهل، اگر سامنے والا کوئی نادانی کر رہا ہے، اور کبھی نادانی یاد رکھنا، نادانی پاگل نہیں کرتا، کبھی نادانی آپ بھی کرتے ہیں، پڑھا لکھا مولانا بھی کبھی نادانی کر جاتا ہے، انسان انسان ہے، آدم سے نادانی ہو گئی، یہی ہے نا قرآن پاک سورہ طہ کے اندر، فرسی آدم، آدم بھول گیا، آدم کو پختہ نہیں پایا. اللہ اکبر. فلم نجد له عزما، آدم تھا لیکن کیا بتائیں، پھسل گیا. آدم جنت میں پھسل سکتے ہیں، تو آپ کا عالم اسٹیج پر پھسل سکتا ہے، آپ کا امام ممبر پر پھسل سکتا ہے، کبھی نادانی کی حرکت ہو سکتی ہے، نادان نہیں ہے، لیکن نادانی کے الفاظ یا غصے میں کوئی نادانی کی بات اس نے کر دیا، مسلح سے نادانی سردد ہو سکتی ہے. لیکن اللہ کے رسول نے کیا فرمایا، والحلم عند الجهل، اگر سامنے والا نادانی کرتا ہے تو تم حلم سے کام لو. حلم بالکل وہی کہتے ہیں، حلم کہا جاتا ہے ضد التیش، ابن القیم کہتے ہیں ضد التیش، کیا مطلب ہے، یعنی غصے اور جذبات کے بجائے ہمارے اردو میں کیا ہے، تحمل اور بردباری سے کام لینا. کس سے کام لینا، تحمل اور بردباری سے. ایک مثال دیتے ہیں تو بات سمجھ میں آ جائے گی. صحیح مسلم وغیرہ کی حدیث، ایک صحابی آئے، اسج عبد القیس، یہ بحرین کے تھے. بحرین کا وفد جب نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس آیا تو اس میں جو سردار تھا قافلے کا وہ اسج، اسج کہتے ہیں، ایک تو انسان کی عمر ہوتی تو ٹکلا ہو جاتا ہے، اور کبھی انسان کو کوئی چوٹ لگ جاتی ہے جس کی بنا پر زخم کی وجہ سے سر کے بال کچھ وہاں سے ٹکرا ہو، گنجا ہو جاتا ہے وہ، تو جس چوٹ کی وجہ سے اگر سر میں کے بال کہیں گر جائیں تو اس کو اسج کہا جاتا ہے، یعنی سر کے چوٹ کو اسج کہا جاتا ہے. ان کے سر کے بال، سر میں چوٹ لگی تھی، وہ گنجے ہو گئے تھے، اس لیے ان کا لقب کیا پڑ، اسج. یہ آئے، اللہ اکبر، کوئی تفصیل ہوتا، وقت ہوتا تفصیل سناتا، بڑی عجیب داستان ہے ان کے آنے کی. مدینہ طیبہ میں آئے، مسجد نبوی میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہوئے تھے. اس حدیث کو سننے کے بعد بات سن میں آ جائے گی کہ کتنی ضرورت ہے آج ہم لوگوں میں حلم کی. سو کریں یا نہ کریں، لیکن ہم اہل حدیثوں کے اندر تو واللہ حلم آنا چاہیے. ہم اہل حدیث اگر حلم نہیں کریں تو دعوت کس کو دیں گے، کس کو ہم دعوت دوں گے، دو گے میرے دیں گے بھائیو، اپنے اندر حلم پیدا کرو. اور سب زیادہ علماء اور اس کے بعد ذمہ
دار، علماء ذمہ دار، بڑے لوگ جو ان کے اندر علم آنا ضروری ہے. ذرا دیکھو سردار ہے. اللہ کے رسول مسجد نبوی میں بیٹھے ہوئے تھے، صحابہ کرام کی بڑی جماعت آپ کے سامنے تھی. یہ لوگ جب ماشاء اللہ جوش میں آئے پورا وفد، تو اپنے سواریوں سے کود پڑے. لوگوں نے جب پوچھا کہ بھئی اللہ کا رسول کہاں ہے، پہلی مرتبہ آئے تھے لوگ، نئے نئے مسلمان ہوئے تھے، بحرین کے رہنے والے لوگ تھے اور مدینہ آئے ہوئے تھے، وفد اسد عبد القیس. اللہ اکبر، جب پتا چلا اللہ کا رسول کہاں ہے، لوگوں نے کہا او مسجد میں لوگ اکٹھا ہیں اور جو بیچ میں وہ اللہ کے رسول ہیں. مارے محبت میں، مارے محبت میں جذبات پر قابو نہ پائے، اپنے سواریوں سے کود پڑے، سواریوں کو بھول گئے، سامان بھی چھوڑ دیا اور بڑی تیزی کے ساتھ مسجد میں داخل ہو گئے. اللہ کے رسول دیکھ رہے تھے، کیوں؟ سارے لوگ تو ہم کو دیکھ رہے ہیں، اب وہاں سے گیٹ میں کون داخل ہو رہا ہے، ہم ہمارا چہرہ ادھر میں دیکھ رہا ہوں، سارے لوگ تو بیٹھے ہوئے تھے، اللہ کے رسول کو دیکھ رہے ہیں. اور وہ آئے، ماشاءاللہ جتنے تھے سب پہنچ گئے اور دوڑے، تحیت المسجد میں نہیں، اللہ کے رسول کے پاس پہنچ گئے، اللہ کے رسول دیکھ رہے ہیں. لیکن اسد جو تھے، آپ نے دیکھا اللہ کے رسول اپنی نگاہوں سے دیکھ رہے ہیں، اسد اونٹ سے اترے، سواری سے اپنی سواری کو باندھا، یہی اس کو کیا کہتے ہیں، حلم. اللہ، بہت ضرورت ہے دوستو حلم کی. باندھا آپ نے، انہوں نے اپنی سواری کو باندھا، اپنا سامان اتارا. اور ادھر صاحب غور سے سمجھیں گے، سنیں گے تبھی، جتنے وفد والے ان کے ساتھ آئے ہوئے تھے، امیر کو تو چھوڑ کے چلے گئے، امیر نے کیا کیا، جتنے لوگوں نے اپنی سواریاں چھوڑ کر کے وہاں بھگ کے چلے گئے تھے، سب کی سواری باندھی. ہاں، یہ ہوتا ہے بڑوں کا کام، کون کرے گا، جس کے اندر حلم ہو. اللہ اکبر، وہاں سب کو باندھی، سب کی سواریاں باندھی. اب سب کا سامان انہوں نے ایک جگہ اکٹھا محفوظ رکھا، سب کا سامان اٹھایا، سب کا سامان اٹھایا. یہ نہیں کہ ہمارا کیا جاتا ہے اپنا سا، نہیں، پورے قافلے والوں کا سامان اٹھا کر کے ایک محفوظ جگہ میں رکھا، چادر رکھی. پھر اس کے بعد اسد گئے پانی لیا کہیں سے، اللہ رسول سب دیکھ رہے تھے، ان کی ایک ایک حرکت دیکھ رہے ہیں. پھر نہائے، نہانے کے بعد آئے، کپڑا بدلے، پرانا کپڑا رکھا، نئے کپڑے پہنے، اب بڑے ہی اطمینان کے ساتھ مسجد میں داخل ہوئے. دو رکعت تحیت المسجد پڑھی، پھر اس کے بعد سلام کی، اللہ رسول نے بلایا بازو میں آ جاؤ. دیکھا آپ نے، یہ سردار کا کام تھا، سردار کا. اور آج کس طرح، امیر القافلہ، امیر قافلہ، حلم کی ضرورت ہے، انات کی ضرورت ہے آج میں. اللہ اکبر، اللہ کے رسول بات مکمل کی، تو اب ذرا غور سے سنیں. یا اسد ان فیک لخصلتین یحبہم اللہ ورسولہ. اے اسد، یاد رکھنا، ان فیک لخصلتین، اللہ نے تیرے اندر دو کمال اور دو خوبیاں رکھی ہیں. یا اسد ان فیک لخصلتین، اے اسد، تیرے اندر اللہ نے دو خوبیاں رکھی ہیں، اور وہ دو خوبیاں ایسی ہیں، یحبہم اللہ ورسولہ، ان دونوں خوبیوں کو اللہ بھی پسند کرتے ہیں اور اللہ کا رسول بھی بہت پسند کرتا. اللہ اکبر، اتنا سن لیا تو کہتے ہیں یا رسول اللہ، اب یہ پوچھتے نہیں، یہ نہیں پوچھتے کہ اللہ رسول کیا ہیں. ارے، ایسی دو خوبی ہمارے اندر جس کو اللہ بھی پسند کرے اور رسول بھی، اتنی بڑی خوش نصیبی اور کیا ہو سکتی ہے. فرم پوچھتے ہیں، یا رسول اللہ، وہ دونوں خوبیاں میں نے اپنے کمال سے پیدا ہے کیا ہے کہ اللہ نے اپنے فضل و کرم سے ہمارے اندر ڈال دیا ہے. کہا کہ نہیں، تمہارا کمال نہیں، بلکہ اللہ رب العالمین نے اپنے فضل و کرم سے تیرے اندر وہ دونوں خوبیاں رکھ دی ہیں. الحمدللہ، اسد ہاتھ اٹھاتے ہیں، اللہ ساری تعریفیں ہم آپ کی کرتے ہیں کہ ہمارے اندر دو ایسی خوبیاں رکھی ہیں کہ اللہ بھی ان کو بڑی پسند کرتا، بہت پسند کرتا ہے، اور اللہ کا رسول بھی ان دونوں سے بڑی محبت رکھتے ہیں.
اللہ رسول وہ دونوں چیزیں کیا ہیں؟ آنف میں حلم اور انات. کیا؟ حلم اور انات. تحمل بردباری اور انات. انات کس کو کہتے ہیں؟ کسی چیز کے کہنے, کسی چیز کے کہنے یا کسی چیز کے کرنے کے پہلے پہلے سوچ لو اس کا انجام کیا ہوگا. سامنے گاڑی والا جا رہا ہے, زور سے ہارن مار دیا, بجا دیا, اور اینٹ رکھی ہوئی تھی پتھر, اٹھایا اس کا سیسا ہی توڑ دیا. اللہ اترا وہ, پولیس کیس کیا, یا اس نے دو چار ہاتھ پتھر اٹھا کے آپ کے سر پر مارا, لاش وہاں پڑی ہے, پولیس کیس ہوا, پتا نہیں کہاں کہاں تک معاملہ گیا. کیوں؟ اصل میں آپ نے گاڑی والے کو پتھر مارا, لیکن یہ انجام نہیں سوچا کس کا انجام کیا ہوگا. انجام سوچ لو. اس کو کیا کہا جاتا ہے؟ انات. کیا؟ انات. اللہ اکبر. اور والحلم, اور اللہ نے تمہارے اندر حلم رکھا ہے, تحمل اور بردباری. اللہ رسول کو کیسے پتا چلا؟ کیسے پتا چلا؟ یہی سمجھنے کی چیز ہے. کیسے پتا چلا کہ دو خوبیاں اس کے اندر ہیں؟ نمبر ایک, سارے لوگ جوش میں آ کر کے, محبت میں آ کر کے, محبت میں آ کر کے اپنی سواریوں سے کود پڑے اور چلے آئے. انہوں نے یہ نہیں سوچا, جذبات سے کام تو لے, جس کو ہمارے ہوش سے کام, جوش سے کام لیا, ہوش سے کام نہیں لیا. جیسے کہتے ہیں مسلمان جوش کرتا پہلے ہے سوچتا بعد میں, یہ برائی نہیں. مسلمانوں کی یہ ضروری ہے کہ سوچے پہلے کرے بعد میں, یہ اصل میں ضرورت ہے ہم کو اور آپ کو. سوچو پہلے کرو بعد میں. نہیں, ہماری برادری ایسی ہے کہ کرتے پہلے ہے سوچتے, سمجھتے ہوں گے اسے, سوچتے ہوں گے, جانتے ہوں گے, سوچو پہلے پھر بعد میں کرو. اب اگر وہ یہ سوچتے کہ اگر سواریاں ہم نے ایسے کھلی چھوڑ دیں تو سواریاں تو رسی توڑ کر کے غائب ہو جاتے, ہم خود ہی چھوڑ دیں گے تو گھنٹے کے بعد سواریاں ہماری کہاں ملیں گی؟ دیکھا, کام جوش سے لیا نبی کی محبت میں, لیکن وہ نبی کے محبت میں جوش جو تھا وہ ہوش کھو چکا تھا. اللہ رسول فرمائے یہ مومن کا کردار نہیں ہے, یہ شریعت کے خلاف ہے. ایک چیز دیکھ لیا آپ نے, انات دیکھ لیا. نمبر دو, اللہ کے رسول نے دیکھا کس کو؟ اسج کو, امیر کو. اس نے کیا کیا؟ اس نے سوچا, یہ ہے حلم. ایک تو تھا کہ وہ غصہ ہو جاتا, میں اپنی سواری باندھوں, ان کا کام وہ جانے, وہ جانے. اگر جذبات سے کام لیتا غصے سے تو یہی کرتا, یا سب کو ڈانٹ ڈانٹ کر کے, ڈنڈے مار مار کر کے بیٹھاتا. لیکن اللہ نے دیکھا یہ امیر جو ہے اسد, یہ نوجوان نہ جذبات سے کام لیا اور نہ جلد بازی سے کام لیا, یہ سوچتا ہے کہ اگر ہم اپنی ہی سواری محفوظ کریں گے, ان کی سواریاں چھوڑ دیں گے, وہ نادانی بیوقوفی کر رہے ہیں. اگر ہم بھی نادانی کا ثبوت دیں گے تو امیر تو ہم ہیں, جب جانے لگیں گے تو ہم اکیلے سفر میں رہیں گے سواری ہماری, یا یہ کہ ہم ان کو چھوڑ کر کے چلے جائیں, یا سب کی سواری ڈھونڈتے رہیں سال بھر. ہائی بات سمجھے؟ اللہ سن فر, دیکھو یہ دو ہاتھ تمہارے اندر, ان کی نادانی سے غصہ نہ کیا, اور بلکہ تم نے سب کی سواریاں باندھی, سارا سامان اکٹھا کیا. یہ نادانوں کی نادانی پر اس نے نادانی کا جواب نہیں دیا, بلکہ حلم سے کام لیا. آج ہم کو بھی سوچ لینا چاہیے, سوچ لینا چاہیے. ہم مسجد چھوڑ دیں گے, کبھی امام سے غصہ, کبھی جماعت سے غصہ, کبھی ہم جیسے کوئی آدمی آگے تو ہم سے غصہ. بھائی اتنی چبھتی ہوئی بات کرتے ہیں, اب آئندہ کبھی ان کے پروگرام میں جاؤں گا ہی نہیں. ایک دن امام صاحب نے یا ہمارے امیر نے خطبے میں کوئی سخت بات کہہ دی, دیکھو ان کی عادت ہے نشانہ بناتے, میں نے مسجد بھی چھوڑی جماعت بھی چھوڑی.
کیا نتیجہ نکلا؟ یہ کیا ہوا بھائی؟ ہم نے کس سے کام لیا؟ جذبات سے، غصہ نہ پیا، جذبات سے ہم نے کام لیا، سارا معاملہ بگڑ گیا نا، اور نتیجہ کیا نکلا؟ اب سن مسند احمد بن حنبل کی روایت، اللہ رسول فرماتے ہیں ایاکم ایاکم، لوگوں مسند احمد بن حنبل کی روایت معاذ بن جبل کی، اے لوگو ایاکم والفرقتے، خبردار تھوڑی تھوڑی باتوں میں آپس میں ناراض ہو کر کے، خبردار اختلاف کر کے علیحدگی اختیار نہ کرنا، اللہ اکبر، تھوڑی تھوڑی باتوں میں، تھوڑے تھوڑے اختلاف پر جماعت ترک نہ کرنا، ایاکم والفرقتے، اے لوگوں یاد رکھنا، جس طرح سے بھیڑیوں کا بکریوں کا بھیڑیا جنگل میں ہوتا ہے، ایسے ہی انسانوں کا بھیڑیا تمہاری مسجد میں، تمہارے جماعت میں، تمہارے جمعے میں، تمہاری میٹنگوں کے اندر ہوا کرتا ہے۔ پھر آپ نے کیا ارشاد فرمایا؟ شیطان کا جن، بھیڑیوں کا بکریوں کا بھیڑیا جنگل میں ہے، سمجھ گئے نا، اور انسانوں کا بھیڑیا کہاں ہے؟ مسجد میں، جماعت کے ممبروں میں بھی ہو سکتا ہے، سمجھ گئے نا، ذمہ داروں میں، دوست و احباب میں، گھروں کے اندر۔ اللہ رسول انسانوں کا بھیڑیا کیا؟ آن فرمایا شیطان، کیا؟ شیطان انسانوں کا ویسے ہی بھیڑیا ہے جیسے جنگل میں بھیڑیا بکریوں کا ہوا کرتا ہے۔ پھر اللہ نے بڑی پیاری تشبیح دی، ذرا غور سے سنیں، آپ نے ساتھ فرمایا کہ تین قسم کی بکریاں ہوتی، کتنی قسم کی؟ تین قسم کی، ایک شاذہ ہے، شاذہ، سمجھ گئے نا، ایک بکری تو وہ ہے کہ وہ سوچتی ہے کہ یہ جہاں بکریاں، ہمارا چرواہا، ہمارا امیر بکریوں کو چرواہا جو ہے، یہ جہاں تک ہمیشہ ایک ہی جگہ چراتا رہتا ہے، ایسا کرو ان کو چھوڑو اور چارہ آگے دادا ہے، چلے جاؤ وہاں، جا کے بڑے بڑے گھاس ہیں چارے، وہاں چلی گئی، ٹھیک ہے نا۔ اس سے غلطی کیا ہوئی؟ اپنے بڑی ہوشیاری دکھائی، کیا کیا؟ بڑی ہوشیاری دکھائی، فوری طور پر اپنی سہیلیوں کو، اپنی جماعت کو، اپنی امیر کو کہاں چھوڑ کے چلی گئی وہ؟ باہر الگ چلنے کے لیے۔ اللہ رسول فرماتے ہیں بھیڑیا آیا، اس کو چیڑ پھاڑ کے برابر کیا، گھسیٹ کے اور دور لے کے چلا گیا، نہ چرواہے کو پتا چلا، نہ بکریوں کو پتا چلا۔ کیوں؟ اگر وہ بکریوں کے ساتھ ہوتی تو اس کا جو چرواہا تھا وہ بھیڑیے سے بچاتا، اور بکریاں چلاتی، شور مچاتی تب پتا چل جاتا، لیکن اس نے بڑی ہوشیاری کیا، بھیڑیے کے ہاتھ لگ گئی، کہاں چلی گئی وہ؟ اپنی جماعت چھوڑ دی، اللہ، جماعت چھوڑ دی۔ نمبر دو قاسیہ، کیا ہے دوسری بکری؟ قاسیہ ہے۔ قاسیہ کیا ہے میرے بھائیو؟ اب رات کو جب وہ چراگاہ سے بکریاں گھر لانے لگا تو بکریوں میں بوڑھی بھی ہیں، کچھ لنگڑی بھی ہوگی، کچھ کمزور بھی ہوگی، دھیرے دھیرے چل رہی ہیں۔ اس میں ایک بڑی ہوشیار بھرے، ان کے ساتھ چلیں گی تو کب تک ہم پہنچیں گی؟ اس لیے اللہ رسول فرماتے ہیں وہ سب کو چھوڑ کر کے آگے نکل گئی۔ امیر بیچارہ، اس کا چرواہا، اس کے سب کو لے کر کے چل رہا ہے، بوڑھی کو، لنگڑی کو، پریشان حال کو، اچھوں کو بھی ایک نظام کے تحت جماعتی طور پر لے کے جا رہا ہے۔ لیکن ایک بکری بڑی ہوشیار بنی، ہم جلدی پہنچ جائیں گی، ان بوڑھیوں کے ساتھ کب تک چلتے رہوں گی؟ اللہ رسول فرماتے ہیں جب آگے گئی تو بھیڑیا دیکھا اکیلی جا رہی ہے، راستے سے اس کا جنگل میں لے کے چلا کر کے، سارا اس کا کریا کرم، سمجھتے ہو نا، کریا کرم، یہ ہندی لفظ ہے، سمجھ گئے نا، مر جانے کے بعد، آدمی جب مر گیا ہندو تو اس کو نہلائے گا، کفنائے گا، اور تیل چھڑک چھڑک کر کے اس کو جلائے گا، اور جلانے جب جلنے لگے گا، اور جلتا ہوا جب اس جلنے لگا، پیر سکڑا، سکڑے گا نا ویسے تو سب ختم ہو گیا، اب پیر سکڑتا ہے تو
تو اب کرم کرتے ہیں. ہندو لاٹھی لے کے کھڑا رہا، کہتا مردہ بھاگنا چاہتا ہے مارو کمبخت کو، اب لاٹھی مار مار کر کے اس کی ٹانگیں توڑ دیتا ہے. اس کا نام ہے پھر اس کے بعد. اس کے بعد اب آئیں گے تو برادری کو اکٹھا کر کے کھلاتے، جیسے ہمارا تیجا چالیسواں کھلایا جاتا نا، تیجا چالیسواں، ایسے ہی اب پارٹی دیں گے. اس کو نام ہے کریا کرم ہندی میں. اب بھیڑیے نے کیا کیا، راستے سے اس کا لے کے چلا گیا. یہ بڑی ہوشیاری سب ختم ہو گئی. بھیڑیا چلو، اب تیسری بکری کون ہے؟ اللہ رسول فرماتے ہیں تیسری بکری بڑی، وہ بھی بڑی تیز تھی. وہ کیا، یہ بوڑھے اتنی جماعت کے ساتھ چلیں گے تو دھیرے دھیرے پتا نہیں کب، ایسا کرتے ہیں ان کو چلنے دو، ہم پیچھے بیٹھ کر کے سو جاتے ہیں، آرام کرتے ہیں، پھر ہمارے پاس تو تیز رفتار ٹانگ ہے، بعد میں چلی جائیں گے. جماعت بھی چلی گئی، امیر بھی چلا گیا، رہ کون گیا؟ بڑی تیز ترار بکری جو بن رہی تھی، بیٹھی تھی. بھیڑیا آیا، گھسیٹا، چیڑ پھاڑ کر کے سب ختم کر دیا. اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا یہ ہے اس بکری کا انجام، ان تینوں بکریوں کا انجام جو جماعت کے ساتھ اور اپنے ذمہ دار نگراں کے ساتھ نہ رہی. آپ نے فرمایا ایاکوم، ایسے ہی شیطان جو ہے تمہارا کیا انسان اور تمہارا بھیڑیا ہے. کیسا بھیڑیا ہے؟ کبھی ورگل آیا، ارے یہ جماعت سوئی ہوئی کام نہیں کرتی، ہم الگ کام کریں گے. الگ کام کرتے کرتے چلے گئے داعش میں، ہاں سپر سلفی بن گئے. دیکھا آپ نے، سپر سلفی بن گئے، اور ایسے سپر سلفی بن گئے کہ اب کہتے ہیں دنیا میں میرے علاوہ کوئی عالم ہی نہیں، کسی سے علم ہی نہیں سیکھنا چاہیے. سب آپ حضرات گزرتے ہوں گے ایسے ماحول سے. یہ کون سے لوگ ہیں جنہوں نے جماعت چھوڑا، مسجدیں چھوڑی، نظام چھوڑا، اپنے علماء کو چھوڑا؟ یہ شیطان، اللہ رسول فرمایا اس انسان پر زیادہ غالب آتا ہے جو اکیلے زندگی گزار. عمر فاروق، اللہ رسول فرمایا علیکم بالجماعت فإن الشیطان نعبد من الاثنین. اے لوگوں یاد رکھنا، اکیلے انفرادی زندگی گزارو گے تو شیطان نہایت آسانی سے تم کو اچک لے گا. اسی لیے علیکم بالجماعت، تم جماعت کے ساتھ جڑ کر کے رہو، اتفاق اور اتحاد کے ساتھ رہو، اور اگر کوئی معاملہ کبھی بگاڑ ہو جاتا ہے تو غصہ آ جائے تو صبر کرو، سامنے والا نادانی کر رہا ہے تو تحمل بردباری سے کام لو. سوچو کہ الگ ہو جانا آسان بہت ہے، لیکن پھر انجام کیا ہوگا؟ کسی نہ کسی کو آپ کو ساتھی بنانا پڑے گا. اور ممکن ہے کہ آپ اگر کوتاہی کریں تو جیسے آج ہمارے بہت سارے نوجوانوں نے بڑا اپنے آپ کو تیز سیانہ پن دکھلایا، کوئی داعش میں گیا، کوئی پھر کسی تنظیم سے جڑ گیا، کوئی الگ ادارہ قائم کر لیا، دن بہ دن ان کو شیطان گمراہی میں کھینچتا گیا، اتنا کھینچتا گیا کہ مسجد نبوی میں حملہ کرنا بھی اس نے حلال سمجھ لیا. یہ کون لوگ ہوتے ہیں؟ یہ وہ ہیں جو جماعت کو چھوڑتے ہیں. اجتماعیت، اسی لیے اللہ رسول فرمایا علیکم بالجماعت علیکم بالمساجد والجمعۃ والجماعۃ. مسند احمد بن حنبل کی روایت، آنے فرمایا اے میری امت کے لوگوں، تین چیزوں سے کو کبھی نہیں چھوڑنا. نمبر ایک مسجد، نمبر ایک مسجد. اللہ اکبر، آپ اپنی مسجد چھوڑ دیں گے ناراض ہو کر کے، اختلاف کر کے کسی اور مسجد میں جائیں تو اللہ کی قسم ہو سکتا ہے سنت کے مطابق نماز پڑھنا بھی نصیب نہ ہو. سب سے پہلا نقصان تو ہوا. کتنی بڑی بات اللہ سبحانہ وتعالیٰ، علیکم بالمسجد، اپنی مسجدوں کا خیال رکھو، مسجد سے جڑے رہو، مسجد سے علیحدگی اختیار کیے. اللہ اکبر، ہمیں حدیث یاد آئی، اللہ رسول فرماتے ہیں کہ مسجد میں آنے جانے، سن رہے ہو نا، مسجد میں آنے جانے والا کبھی تین چیزوں سے محروم نہیں رہتا. اللہ اکبر، مسجد سے جڑا رہنے والا ہمیشہ تین نعمتوں سے مالا مال. نمبر ایک
رحمت منتظرہ، رحمت الہی انتظار کر رہی ہیں کہ مسجد میں آنے والا آئے تاکہ اس پر ہم نازل ہو جائیں. نمبر دو، اخوی جستانس بھی، مسجد میں آؤ گے تو دیندار ساتھی تم کو مل جائے گا، اچھے ساتھی ملیں گے. یہاں کوئی پاکٹ مار تو نہیں نا ملے گا. اور تیسری بڑی بات لوگوں کو یاد رکھنا، اللہ اکبر اللہ اکبر، اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کلمت و حکمتین، اپنی مسجد میں جڑے رہو گے تو ہمیشہ علم و حکمت کی باتیں تمہیں سننے کو ملتی رہیں گی. اور ایک بات بتائیں، واللہ دنیا کے اندر صرف ایک ہی جماعت ہے جس کی مسجدوں میں درس حدیث اور درس قرآن کا انتظام ہوتا ہے. علیکم بالمسجد والجمعہ، اور جمعہ بھی نہیں چھوڑنا، اپنی مسجدوں میں جمعہ پڑھو. قرآن و حدیث کی باتیں ہوتی ہیں، ہفتے بھر کا زنگ جو ہے دلوں کا دور ہوتا ہے کتاب و سنت کی باتیں سننے کے بعد. نمبر تین، والجماعت، اور جماعت سے کبھی علیحدگی اختیار نہ کرنا. بات تو بڑی لمبی ہو گئی لیکن یہ ختم ہونے والی نہیں، فجر تک چلتا رہے گا، مشکل ہو جائے گی آپ کے لیے، ہمارے لیے تو کوئی مشکل نہیں الحمدللہ. تیسری چیز، پہلی سن لیا آپ نے کیا، الصبر عند الغضب، غصہ آ جائے تو غصے کو پی ڈالو. ساتھیوں کے ساتھ غصہ استعمال نہ کرو، ہر آدمی، آپ نہ اپنے ذمہ داروں کے ساتھ غصہ، نہ اپنے دوستوں کے ساتھ، اپنی بیوی کے ساتھ بھی غصے سے کام نہیں لینا، سارا گھر آباد رہے گا انشاءاللہ، سمجھ گئے نا. آگے تیسری چیز میں، اور تحمل، صبر و تحمل سے کام لے گا. تیسری چیز دو ہو گئی ہے نا، تیسری چیز والعفو عند الاساء، تمہارے ساتھ کسی نے غلطی کر دی تو کوشش کرو انتقام لینے کے بجائے اس کو معاف کر دو. اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں، اگر یہ تینوں خوبیاں تمہارے اندر آ گئیں تو تمہارا دشمن بھی تمہارا دوست اللہ بنا دے گا. کأنہ ولی حمیم، تمہارا مخالف، تمہارا دشمن، تمہارا گالیاں دینے والا سب کے سب کیا ہو جائیں گے، دوست ہو جائیں گے. آج بڑی ضرورت ہے میرے بھائیو، الحمدللہ ہم لوگ تو اہل حدیث ہیں نا، ماشاءاللہ نہیں ہے. ارے بھائی جتنا فخر کرو اہل حدیث ہونے کم ہے. ہاں دل کھول کر کے کہو کہ ہم اہل حدیث ہیں، زمانہ ختم ہو گیا، آج دنیا نے دیکھ لیا. ابھی ہم حیدرآباد ایئرپورٹ، حیدرآباد دکن ایئرپورٹ پر آئے، خروج لگانے والا، جب ہم دبئی آ رہے تھے تو آپ کا کس گروہ سے تعلق ہے؟ کہنے میں نے کہا کہ اہل حدیث. ہاں آفیسر مسلمان تھا. ہاں اہل حدیث؟ میں نے کہا کیا، کہا کیا بات، کہا اہل حدیث سخت بہت ہوتے ہیں. میں نے کہا سخت ہوتے ہیں؟ سخت ہوتے ہیں، کیا سختی ہے؟ تم داڑھی نہیں رکھو، اہل حدیث کہ تم داڑھی رکھو، یہی سختی ہے. کہا کہ یہی سختی، میں نے کہا یہی دین کی سختی ہے. کہا کہ نہیں نہیں ویسے میں نے کہا، وہ نہیں، میں نے تجربہ کیا کہ اہل حدیثوں سے اچھا قیدہ کسی کے نہیں ہوتا. ابھی ابھی رمضان کے پہلے کی بات ہے، رمضان سے ایک ہفتہ پہلے کلکتہ انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر آیا تو سامنے ہندو ملا. آپ ایڈریس ہے اتر پردیش کا، آئے ہیں بنگال کے اندر، کیا معاملہ ہے؟ میں نے کہا معاملہ کیا ہے، ہمارا ملک یار ہے، آپ کو کیا اعتراض ہے؟ کہا نہیں ٹھہرے، ہم آفیسر سے، پاسپورٹ لے گیا آفیسر سے، آیا تو سب چیک کر لیا. اچھا آپ دیوبندی ہیں؟ نہیں. صوفی ہیں؟ نہیں. جماعت سے؟ نہیں. پھر سلفی ہیں؟ میں نے کہا اہل حدیث ہیں وہ سلفی ہیں. تو رہا میں نے کہا کچھ ملاحظہ ہے کیا؟ کہتے نہیں نہیں چیک کیا گیا، آپ بہت اچھے انسان ہیں. آج الحمدللہ ہم تو کہتے ہیں کہ آسمان کے فرشتے، زمین کے انسان، اور شاید کہ جانوروں کو بھی اتنا وہاں بدنام کیا کہ جانوروں بھی پتہ چل گیا ہوگا کہ اہل حدیث کیا ہے. اب وہ زمانہ گیا، سمجھ گئے نا. اب اہل حدیث دشمنوں نے اتنا مشہور کیا کہ واللہ ہم کبھی اپنی شہرت اتنا کر ہی نہیں سکتے جتنا غیروں نے مشہور کر دیا. ہاں میڈیا نے، سپر پاور نے،
دشمنوں نے کام اور میڈیا نے تو سب کو پہچان کرا دیا کہ ہاں دنیا کے اندر کوئی اسلام کی جماعت بھی ہے, اور سب سمجھ گئے کہ جماعت ہے تو یہی. ہمارے انڈیا بامبے کے قریب ایک علاقہ کوکن ہے, تین مرتبہ نو انٹری لگائی ہماری جانے کی, وہاں جانے ہی نہیں دیا ظالموں نے. ہاں ماشاء اللہ ایک مرد مومن کھڑا ہوا, ہم مسجد بنائیں گے. کیا بنائیں گے؟ مسجد. دوسروں نے کہا نہیں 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 مسجد نہیں بننے دیں گے. بات کیس تک چلی گئی اوپر, تو جو اس علاقے میں سرکل کہتے ہیں, پتہ نہیں پورے علاقے کا جو پولیس ہوتا ہے, ہاں پورے علاقے کا ڈویژن کا سرکل, کیا کہتے اس کو انگلش میں پتہ نہیں کیا ہوتا, آپ ہے نا ہوتا ہے ایسے. اس نے دونوں پارٹیوں کو بلایا, دونوں پارٹیوں کو, جو لوگ تبلیغی تھے, مسجد نہیں بنانے دیں گے, اہل حدیث نہیں نہیں بھائی آئیں گے تو یہاں برباد ہوگا, بڑا ہنگامہ کیا. واللہ ذرا سنو, وہ ہندو سرکل, ہندو کمشنر کافر, کافر اس کے کافر ہونے میں شک کرو تو کافر ہو جاؤ گے, اتنا بڑا کافر ہے. اس نے دونوں پارٹیوں کو بلایا, تین آدمی ادھر اور 60 آدمی ادھر. پولیس نے بہت سمجھایا, بھائی ہندوستان جمہوری ملک ہے, ہر ایک آدمی ہے تو اس کو اپنے نظریے کی دعوت دینے کا حق ہے. نہیں صاحب ہماری تعداد اتنی ہے, تھوڑے ہیں, ہنگامہ ہوگا, ہم یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے. تو اس نے کہا تین اہل حدیث سے, بھائی ایسا کرو آپ ہی جھگڑا لڑائی نہ کریں, خاموش رہیں, بعد میں دیکھا جائے گا, وہ ان کو جانے دو. اب تبلیغی جماعت کے لوگوں نے سہو ہمارا کام تو بن گیا, آ گئے, ارے صاحب ان کو شہر سے باہر نکال دیا جائے. کمشنر کا غصہ آیا, عجیب سے بات, پولیس کمشنر بیٹھایا, مرور جنجیرہ اس علاقے کا نام ہے, بیٹھایا یہاں, بیٹھایا یہاں ہمارے ساتھیوں کو. پولیس کمشنر کہا اچھا بیٹھو, کہا کہ دیکھو دیکھو ان کا حق ہے, اگر ہم تمہاری طرح ابھی جو ہم سمجھا دے رہے ہیں, ابھی تک میں نے تم کو اجازت دی, ان تینوں بیچاروں کو ہم نے بیٹھا رکھا, اگر تم اس طرح کرتے تو کہہ رہا کہ ہم کھڑے ہو کر کے مسجد بنوائیں گے, کسی کو روکنا ہے تو آ کر کے روک لیں. ایسے کہا, کہا سن لو, ابھی جو سنانا چاہتا ہوں سن لو, رام کی کرشن کی سینکڑوں دیوتاؤں کی قسم کھا کے کہتے ہیں, سن لینا, یہ تین ہیں لیکن اصلی مسلمان ہے, تم نقلی مسلمان ہو. آج اہل حدیث, ہمیں اہل حدیث بننے کی ضرورت ہے. کیا کہا؟ کہ یہ تین ہیں اصلی ہو تم نقلی. ارے نہیں صاحب ہم اصلی ہیں نقلی ہیں, آپ کو کیا پتا؟ اس کو اور غصہ آیا, کہا سمجھ تو معلوم ہے, تم چلے لگاتے ہو یہاں جاتے ہو, کیا سمجھتے تم کو بڑا علم آ گیا؟ کہا کہ اللہ کی قسم اس کرسی میں جہاں ہم بیٹھے ہیں فیصلہ کرنے کے لیے, ہندوستان کے قانون کے مطابق اس کرسی پر پہنچنے کے لیے جتنے مذاہب ہندوستان کے اندر ہیں سب پر ریسرچ کرنے کے بعد یہ کرسی حاصل ہوتی ہے, تمہاری طرح چلا لگا کر کے کرسی حاصل نہیں ہوتی. ریسرچ کیا تو اس وقت پورے ہندوستان کے اندر اگر اصلی مسلمان جو محمد صاحب لے کر کے آئے تھے تو اہل حدیثوں کے پاس ہے, تمہارے پاس چلا اور نقلی اسلام ہے. یہ ابھی پر سال کا واقعہ بتا رہا ہوں, یہ تو نہیں ایسے 500 واقعات ہمارے سامنے آئے, ہم پر کیس ہوا, یہ ہوا, سب ہوا, آخر کار پولیس کی رپورٹ بتا رہا ہوں. تو میرے بھائیو آج الحمدللہ ضرورت کس چیز کی ہے, ہم اپنے اخلاق کو سدھاریں. اللہ کے رسول نے کیا کیا ہے تیسری چیز, اگر غلطی ہے انسان ہے, اگر انہوں نے ٹھوکر دے دیا ہم کو, دھکے دے دیا, تو اگر ہم معاف کر جائیں گے, درد کر جائیں تو واقعی بہت بڑا کام ہوگا. بس حضرت انس بن مالک کی حدیث, اہل حدیث بھائیو یہ حدیثیں تمہارے حصے میں نصیب میں آئی ہیں, کسی کا ہو رہے کوئی محمد کے ہو رہے ہیں,
ہمارا معاملہ یہ اللہ کی قسم، انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نماز پڑھا کے نکلے مسجد سے، یہ بھی کھڑے تھے، ابو بکر کھڑے ہیں، عمر کھڑے ہیں، عثمان ہیں، علی، یہ سب لوگ ہیں، دور سے دیکھا ایک آدمی اسے تاک رہا تھا، آپ کو دیکھ رہا تھا، تھوڑی دیر بات کیے، عمر اپنے راستے پر، ابو بکر اپنے راستے پر، عثمان و علی رضوان اللہ علیہم اپنے راستے پر، سب چلے گئے۔ اللہ کے رسول جب اکیلے گھر میں جانے لگے تو ایک آدمی ظالم دوڑا ہوا آیا، وہ پرانے زمانے میں موٹے موٹے اون کے موٹے موٹے کمبل آتے تھے، چادریں ایسے رگڑ دیں تو آج میں دیکھا رہا سب کا ہاتھ زخمی ہو جائے، اس نے دوڑ کر کے اللہ کے رسول کے گردن میں لگایا، اور لگانے کے بعد اس کو بل دینا شروع کیا، یہاں تک کہ آپ کی نگاہ مبارک اتنی تک گلا گھٹنے لگا اوپر کی طرف ہو گئی۔ انس بن مالک کہتے ہیں میں چھوٹا سا بچہ، میں کیا کرتا، اور وہ ظالم کہہ رہا ہے اے محمد یہ سارا بیت المال کا خزانہ قبضہ کر کے بیٹھا ہوا ہے عبد المطلب کا بیٹا، نہ ہمیں دیتا ہے اور نہ لوگ غریبوں میں تقسیم کرتا ہے، اتنا بڑا الزام لگا رہا ہے۔ عمر فاروق شور شرابا سنے اور دوڑے ہوئے آئے، کھینچ کر کے گھونسا مارا اور وہ دو وہاں جا کر کے گرا، نہ اٹھا، اٹھاؤ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے کندھے شان مبارک زخمی ہو گئے تھے، خون بہ رہے تھے، لہو لہان تھے، واللہ اتنا زخم خون بہ رہا ہے۔ اللہ رسول فرمایا یقاد من کا، تجھے قصاص دینا پڑے گا، یہ ہے میرے بھائی دعوت عام ہوئی۔ آج دنیا اس بات پر متفق ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جیسا با اخلاق اور ان کے امتیوں جیسا اخلاق کائنات میں کوئی نہیں پیدا کر سکا، آپ حضرات جانتے ہیں، اللہ اکبر، لہو لہان، آج یقاد من کا، میاں تم کو قصاص دینا پڑے گا، کہتا واللہ لا یقاد بھی، آپ اپنی زبان بند کریں، اللہ کی قسم مجھ سے قصاص سمجھتے ہیں نا، بدلہ مجھ سے بدلہ نہیں لیا جائے گا، عارف کتاب اللہ القصاص، قرآن نے قصاص کا بدلے کا حکم دیا، تمہیں بدلہ دینا پڑے گا، کہا اسکت، خاموش ہو، واللہ لا یقاد بھی، اللہ کی قسم کھا کے کہتا ہوں مجھے قصاص نہیں دینا ہے۔ اللہ رسول لوگ فرماتے ہیں آپ نے یہ دیکھ، تو نے لہو لہان کیا ہے، ہمارا شانہ کٹا ہوا ہے، کندھے خون بہ رہا ہے، اور تمہیں قصاص دینا پڑے گا، اور ہنستا ہے، کہتا واللہ لا یقاد بھی، اللہ کی قسم کھا کے کہتا ہوں مجھ سے قصاص بدلہ نہیں لیا جائے گا۔ اللہ رسول نے فرمایا کیوں نہیں لیا جائے گا، ادھر سے عمر تو بھائی پہنچ ہی گئے تھے رضی اللہ، دوسرے پہنچ گئے، کیوں نہیں دینا پڑے گا، دنیا کو احساس، دنیا کو اپنا بدلہ لیتا تو نبی کو نہیں اپنا بدلہ لے گئے، تو کہتا کیا ہے، اصل میں ہم نے تکلیف پہنچائی تو محمد کو، اور محمد کی پوری زندگی ہم نے دیکھی ہے، کبھی انہوں نے بدلہ لیا ہی نہیں ہے، اتنا سننا تھا تو اللہ رسول ہنس پڑے اور فرمایا کہ اس کو دو اونٹ، اونٹ پر جتنا مال جا سکتا ہو اس کو دے دو، اونٹ بھر کر کے اناج گلہ لیا جانے لگا، کہتا ٹھیک ہے ختم ہو جائے گا تو پھر آئیں گے۔ دیکھا آپ نے، حضرت عائشہ کہتی ہیں اللہ رسول پانچ اخلاق پانچ سیرت، کہتے ہیں ولا یجزئ بالسیئۃ السیئۃ، اللہ کے نبی نے پوری زندگی گزر گئی کبھی برائی کا بدلہ برائی سے نہیں دیا، ہمیشہ برائی کا بدلہ، ہم اہل حدیث ہیں، حدیثوں پر ہمیں عمل کرنا چاہیے، اپنے معاشرے میں، اپنی جماعت میں، اپنے نوجوانوں میں، اپنے علماء میں، اپنے ذمہ داروں میں، مردوں میں، اور تم سب میں خوبی پیدا ہونی چاہیے۔ اللہ اکبر، ایک آخری بات بتائیں، 1937 سمجھتے ہیں نا، 1937 کے اندر، یہی نومبر کا مہینہ تھا، کون سا مہینہ، یہ ایک نمبر کی پہلی تاریخ، دوسری تاریخ اور تیسری، امرتسر کا نام سنا ہوگا پنجاب میں آپ لوگوں نے، اللہ اکبر، وہاں ہمارے بریلوی حضرات نے کانفرنس کیا، کب کیا، 1937 میں۔ میرے بھائی ہمارے اسلاف واقعی جو اہل حدیث سے، انہوں نے واقعی کبھی بدلہ برائی کا بدلہ برائی سے نہیں، ہمیشہ برائی کا بدلہ۔ آج جو ہم اتنی ترقی کر گئے، کوئی گاؤں، کوئی کریا، کوئی جگہ نہیں جہاں اہل حدیث نہ ہو، سمجھ گئے نا، آخر اس کی وجہ کیا ہے، میں کہتا ہوں ہمارے اسلاف
چلتے پھرتے ہر لحظہ ہے مومن کی نئی آن نئی شان. علامہ اقبال کہتے ہیں ہر لحظہ ہے مومن کی نئی آن نئی شان، گفتار میں کردار میں اللہ کی برہان. ہمارے علماء جو تھے، ہمارے اکابر، واقعی یہ چلتے پھرتے قرآن و حدیث کے ترجمان تھے، زبان سے بھی اور اپنے عمل سے. آج ہم صرف زبان سے ہیں، عمل سے سب کچھ وہی کرتے ہیں جو دوسرے کرتے ہیں. ہاں اللہ، اسی لیے آج پوچھنا پڑتا آپ اہل حدیث ہیں، پہلے دور سے سمجھ لیتے اہل حدیث ہیں، سمجھ گئے نا. ابھی دبئی ایئرپورٹ میں بیٹھا ہوا تھا، ہاں بیٹھا ہوا تھا، بڑا بیٹا آیا، پھر چھوٹے آئے، سب سے چھوٹا آیا، کچھ ایسے امیگریشن کے لیے بیٹھا ہوا. ایک آدمی آیا، السلام علیکم، آپ اہل حدیث ہیں نا؟ میں نے کہا کیسے پہچانا؟ کہا کہ آپ اور آپ کے بیٹوں کو لباس اور شکل بتائی کہ اہل حدیث ہی ہوگی. ابھی تقریباً 6 مہینہ پہلے کی بات ہے. میرا آج زبان سے ہم اہل حدیث تو ہیں، لیکن عمل سے بننے کی ضرورت ہے میرے بھائیو اہل حدیث. مولانا ثناء اللہ مرسلی رحمۃ اللہ علیہ کا قصہ بتا رہا تھا. 1937 یکم دوم سوم نومبر کو بریلیوں نے کانفرنس رکھی، عظمت ابو حنیفہ کانفرنس، عظمت امام ابی حنیفہ. بھائیو کہا کہ کریں، کوئی بات نہیں، ہمارے امام کریں. اور انہوں نے ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی عظمت کے بجائے دیوبندیوں کو کم اور اہل حدیثوں کو خوب نشانہ بنایا. جتنا اہل حدیثوں کو کافر مرتد گالی گلوچ کرتے تھے سب کچھ دیا. اہل حدیثوں نے مولانا ثناء اللہ مرسلی کو بھی نشانہ بنایا. تو اس میں ایک بریلوی عالم نے جوش میں آ کہا کہ اللہ کی قسم، اگر کوئی اہل حدیث وہابی کے سر پر ایک جوتا مارے گا تو اللہ اس کو 100 حوریں دے گا. کتنا؟ جنت کی حوریں دلوا رہا تھا کمبخت اہل حدیث کے سر پر جوتا مروا کر کے. بہرحال ایک کمر بیگ نوجوان تھا، پنجابی نوجوان، وہاں سن رہا تھا اور جوش میں آیا. روزہ نماز تو نہیں کرتے، لیکن مولانا صاحب ایسا فارمولا بتا دیا ہے کہ حوریں ملنے کا مطلب کہ جنت ملے. حور تو نہیں، ہم کچھ بھی نہیں کریں گے تو حور لے کے جائے گی. ارے بھائی یہاں رہتے ہو نا، ہمارا پاسپورٹ پاکستانی ہوئے کوئی بات نہیں. بیوی کہا برٹش کہنا، کام تو حل ہو گیا، مسئلہ تو حل ہو گیا نا. تو ہم گرچہ روزہ نماز کچھ نہیں کرتے، لیکن بیوی تو ہے جنتی حور، وہ تو لے جائے گی ہم کو. پھر سوچا کہ وہابی کے سر پر جوتا مارنے سے 100 حوریں، تو وہابیوں کا سردار جو ثناء اللہ ہے اس کے اوپر جوتا کے بجائے گڑاسا مارے گا تب تو شاید جنت کی سارے حورے ہمارے نصیب میں آ جائیں گے. بڑا جوش میں آیا اور طے کر لیا کہ اس کو قتل کرنا ہے. 3 تاریخ تک، 1, 2, 3 تاریخ تک سنیوں نے اپنا جلسہ کیا، اور 4 تاریخ کو، 4 نومبر کو شیخ الاسلام مولانا ثناء اللہ مرسلی رحمۃ اللہ علیہ کے مشورے سے امرتسر کی جماعت اہل حدیث نے اعلان کیا کہ مسجد مبارک اہل حدیث مسجد جو ہے اس میں مولانا ثناء اللہ امرتسری کا بیان ہوگا تاکہ اس کا جواب دیا جا سکے. مولانا ثناء اللہ امرتسری رحمۃ اللہ وہ چلے، گاڑیوں کو تو کوئی سوال ہی نہیں تھا، رکشے پر بیٹھے، وہ سائیکل رکشہ، اور ایک آدمی اور بیٹھ گیا، اور لوگ وہاں استقبال کے لیے گیٹ پہ کھڑے تھے. مولانا ثناء اللہ امرتسری رحمۃ اللہ علیہ رکشے سے جیسے اترے اس ظالم نے، وہیں چھپا ہوا تھا گڑاسا، سمجھتے ہو نا بڑا والا تلوار، مولانا کے سر پر 2 وار، گردن پر، یعنی یہی کہ مر ہی جائے تاکہ جنت کی ساری حوریں ہم کو مل جائیں، تو مولوی صاحب نے تقریر میں فتوا دیا ہے. بہرحال مارا، مولانا تو گر گئے اور ساتھیوں نے اس کو پکڑ لیا کمر بیگ کو. جب اس کو دبوچ لیا تو اس کے اور ساتھی وہاں کھڑے تھے، وہ مولانا کے ہمدرد بن کر کے، نہیں چھوڑو چھوڑو اس کو بھی درست کرتے ہیں. جو پکڑنے والے تھے ان کے ہاتھ سے چھڑایا اور وہ بھگا دیا، بھگ گیا. مولانا تو گر گئے، جلسہ تو ختم. برٹش دور تھا، مولانا ثناء اللہ امرتسری بے ہوشی کے لب، خون نکل جا رہا ہے، بہا جا گرتا نکلتا جا رہا ہے، جسم کا خون نکل جائے تو جانتے ہیں کہ آدمی کے موت ہو رہا ہے. آج کا امرتسر کا بڑا ہسپتال تھا، وہاں لے کے گئے، ٹانکے لگائے گئے، انگریزوں کے دور میں بہرحال کچھ بہت ساری سہولتیں تھیں، لگایا گیا.
پورے جہاں تک اس وقت برقیا ہوتا تھا, ٹیلیگرام کیا کہتے ہیں, ہاں برقیا, ہاں ٹیلی گراف, وہ اس کے ذریعے پورے بر شگیر کو اطلاع دی گئی مولانا ثناء اللہ پر قاتلانہ حملہ, ہر انسان غمزدہ, ہر انسان پریشان. لیکن اللہ اکبر, ان کے ایک عزیز شاگرد تھے, دوسرے دن پہنچے تو مولانا کا جو ہاسپٹل میں بیڈ تھا کھڑکی کے ساتھ میں تھا, کھڑکی کے ساتھ میں, کھڑکی کھلی ہوئی تھی ہوا کے لیے کیونکہ پنکھے بھی نہیں ہوتے تھے اس وقت. تو وہ بیچارہ مولانا کے مرہم پٹی اور زخم کو دیکھ کر کے رو پڑا, شاگرد مولوی عبداللہ تھے, رو پڑے, نہیں برداشت کر سکے کہ آخر اہل حدیث ہونا اتنا بڑا جرم ہے, رو پڑے, آنسو زارو قطار بہ رہے تھے, اندر داخل ہوئے تو مولانا امرتسری کو کچھ ایسا نہیں, بھائی کیوں رو رہے ہو بیٹھے, کہا کہ مولانا استاد اتنا زخم آپ کو پہنچا, ہم لوگوں نے سمجھا کہ کوئی معمولی, اتنا کاری, اتنا خطرناک زخم, سر بھی برباد ہو گیا, گلا بھی کاٹنا چاہ. تو مولانا امرتسری اللہ اکبر ہنس رہے تھے, اس کو بلایا, مولوی صاحب کو بلانے کے بعد ایسے پکڑا ان کو, بس ایسے ہی دیکھ رہے ہیں, کہا کتنا احساس ہے, کہا درد تو کچھ نہیں ہے, بس احساس ہے کہ ہاں آپ نے پکڑ رکھا ہے. کہا بیٹے رو نہیں, اس کی برکت سے ہمیں حدیث کا مطلب سمجھ میں آ گیا, حدیث کا مطلب. میں نے اپنے استاد حافظ عبدالمنان وزیر آبادی سے حدیث پڑھی لیکن اشکال نہ دور ہوا, ہاں سب سے بڑے استاد شیخ الکل میاں ندیر حسین محدث دہلوی سے پڑھی, بات سمجھ میں نہ آئی, دیوبند گیا مفتی محمود الحسن سے پڑھا شیخ الہند, وہ بھی سمجھ میں نہ آئی. لیکن اللہ کی قسم تم کو تکلیف ہو رہی ہے, ہم کو تو بڑی خوشی ہے, چلو اسی بہانے ایک حدیث کا مطلب تو سمجھ میں آ گیا. کون سا حدیث تھی جو مطلب آج تک نہیں سمجھ, آپ کے نہیں سمجھے؟ کہا کہ میں سنتا تھا کہ اللہ کے راہ میں جو شہید ہوتا ہے لوگوں کو زخم تو نظر آتا ہے خون بہتا ہوا, لیکن جتنا مچھر اور مکھی کے کاٹنے کا درد ہوتا ہے شہید کو اتنی بھی تکلیف نہیں ہوتی. کہا میں نے تمہارا ہاتھ پکڑ رکھا, کہا کہ ہاں چٹکی لے, کہا کہنے کے اللہ کی قسم اس زخم کا ہمیں اتنا بھی درد نہیں ہے. ہاں یہ ہے, لیکن ہوا کیا, برائی کا بدلہ برائی سے نہ دیا, ہوش آیا. تو مولانا امرتسری نے پتہ لگانا شروع کیا, پتہ چل گیا قمر بیگ ہے فلاں محلے میں رہتا ہے. مولانا امرتسری رحمۃ اللہ علیہ نے فوراً اپنے بیٹے کو بلایا, پوتے کو بلایا, سیکریٹری کو بلایا, کہا جا کر کے دیکھو اس کے گھر میں کتنا آدمی رہتے ہیں. پتہ چلا بیوی ہے, بیوہ ماں ہے, کچھ بھائی اور بہنیں ہیں. مولانا امرتسری نے کہا دیکھو وہ ظالم بڑی بد اخلاقی کی, جس کی وجہ سے پولیس گرفتار ہو گیا ہوگا تو جیل میں ہوگا, ایسا کرو جب تک وہ نہ آئے پورا خرچہ مہینے بھر کا اس کے گھر میں میرے حساب سے پہنچا دیا کرنا. یہ ہے میرے بھائی, والقادمین الغیظ والعافین عن الناس واللہ یحب المحسنین, برائی کا بدلہ ادفع باللتی ہی احسن, ہمیشہ بھلائی برائی کا بدلہ بھلائی سے دو, برائی اپنے بھلائی کے ذریعے, اپنے اخلاق کے ذریعے, اپنے کردار کے ذریعے برائی کو ختم کرو. شرک و بدعات بھی مٹانا ہے ہمیں, میں دنیا کو توحید کی دعوت بھی دینے ہے تو اپنے کردار کا, اپنے اخلاق کا زیادہ مظاہرہ کریں. مولانا امرتسری ماشاء اللہ برابر دیتے رہے, جب ہسپتال سے آئے تو خیریت پوچھنے کے لیے جاتے رہے, لیکن گھر والوں کو یہ نہیں پتا کہ میرا بیٹا جس کو قتل گیا تھا وہ یہی ہے. دو سال کے بعد کلکتہ میں پکڑا گیا, گرفتار کر کے لایا گیا, اپنے گھر والوں سے پوچھا کون تھا تو کہنے کہ پہلے کچھ اور آتا ہے, اب کچھ دنوں سے ایک بوڑھا آتا ہے پورا حلیا. اس نے معلوم کیا تو پتا چلا کہ جس کو میں نے قتل کرنا چاہا تھا ہمارے عدم موجودگی میں دو سال سے میرے گھر کا خرچہ چلا رہا تھا اور میرے بچوں کے دکھ درد میں کام آتا رہا. بہرحال قدموں پر جا گرا. مولانا امرتسری کے انتقال کے بعد سے لوگ کہتے ہیں اہل حدیث تو ہو ہی گیا پورے خاندان کے ساتھ, اور جب تک وہ زندہ تھا روزانہ 24 گھنٹے میں ایک مرتبہ مولانا امرتسری کی قبر پر جا کر کے دعائیں مغفرت کرتا اور روتا تھا اللہ مجھے معاف کر دینا, میں نے اس پر قاتلانہ حملہ کیا تھا. میرے بھائیوں یہ میں نے کہا بہت لمبی داستان ہے, اللہ تعالیٰ سے دعا کرو ہمارے اندر یہ چیز پیدا ہو جائے, اتفاق اتحاد اور ساتھ میں آپس میں الفت و محبت, ایک دوسرے کا خیال رکھنا. لیکن یہ کب ہوگا, جب برائی کا بدلہ
بھلائی سے دیں. اور کب ہوگا؟ جب غصے کا جواب صبر سے دو, جہالت کا جواب تحمل اور بردباری سے دو, اور ظلم زیادتی کا جواب عفو درگزر معاف کرنے سے دو. یہ چیزیں ہمارے اندر آ گئی تو اللہ نے فرمایا تمہاری دعوت بھی عام اور سارے تمہارے دشمن جو ہیں کیا بن جائیں گے؟ دوست. اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق نے سے فرمائے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ من کل ذنب واتوب الیہ. بات لمبی ہو گئی, ہم معذرت بھی چاہیں گے, ہم نے گھڑی نہیں دیکھا ورنہ ہم پہلے ختم کر دیے ہوتے.